बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। खूबसूरत दिन का आगाज़ हो चुका होगा। जनाब, अपने दिन का आगाज़ जो है वो हमेशा ये रूटीन आपने बनानी है कि अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से आपने दिन का आगाज़ करना है। ज़िक्र इलाही से, नमाज से दिन का आगाज़ कीजिए। अल्लाह पाक का शुक्र अदा कीजिए कि एक नई सुबह उसने हम सबको देखना नसीब के। देखिए, जब आप कलाम इलाही से, ज़िक्र इलाही से दिन का आगाज़ करते हैं तो आपके दिन भर की जो रूटीन है उसमें बरकत होती चली जाती है। आपकी रूह को भी एक सुकून पहुंचता है। अगर यही रूटीन हम अडॉप्ट कर ले तो यकीनन ना सिर्फ हमारी रूह को सुकून पहुंचेगा बल्कि हमारे काम में बरकत होती चली जाएगी, हमारे रिस्क में बरकत होगी, वक्त में बरकत होगी, और जो हम ज़िंदगी में खुशियाँ और सुकून चाहते हैं वो यकीनन हमें मैसर होगा। तो ये रूटीन आप लाज़िमन अडॉप्ट कीजिए। देखिएगा, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है तो इसकी खूबसूरती को आप और ज़्यादा इंजॉय कर सकते हैं। टॉपिक बहुत अहम है। टॉपिक बताने से पहले अपने आज के वार्डरोब के बारे में बता देती हूँ। आज का वार्डरोब है अलीनाज़ फैशन का, बहुत ही यूनिक इनकी कलेक्शन आई हुई। इनके सोशल मीडिया पे जाएँ, अच्छे से ड्रेस जो हैं वो सिलेक्ट करें, बाय करें और अपने डेज़ को खूबसूरत करें। जनाब, टॉपिक की तरफ आती हूँ। जैसे मैंने कहा, ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है जब आप अपने रवैयों को अच्छा रखते हैं, रवैये आपके पॉजिटिव होते हैं, मस्बत होते हैं। और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कि जब आप दिन का आगाज़ कलाम इलाही से करते हैं ना, ज़िक्र इलाही से करते हैं, कुरान की तिलावत से करते हैं और कुरान को पढ़ते हैं, समझते हैं, तो जिससे आपकी रूह को एक सुकून पहुंचता है ना, आप में एक ना बर्दाश्त, सब्र, शुक्र का जो एक एलिमेंट है ना, वो आप में आप नज़र एक चीज़ आती है आपकी शख्सियत के अंदर। लेकिन जब आप सुबह उठते ही कुछ नेगेटिव सोचना शुरू कर दें या आपके इर्द गिर्द का एनवायरनमेंट ऐसा हो जो कि नेगेटिव हो, जिसमें नेगेटिव वाइब्स आ रही हों, सुकून ना हो, एक अजीब किस्म की कैफियत जो है वो आप महसूस करें, आपकी रूह जो है ना वो बेचैन सी हो, तो यकीनन वहाँ फिर सोचने की ज़रूरत है कि ऐसा मुझसे क्या हो रहा है या मेरे इर्द गिर्द इन्वायरमेंट में ऐसा क्या हो रहा है जिसको बदलने की ज़रूरत है। अगर मैं इस वक्त मौजूदा दौर की बात करूं तो मुझे यकीनन इन डिटेल ये बात करने की ज़रूरत नहीं है कि सियासी गहमा गहमी है, कल इलेक्शन है और जो इलेक्शन इसकी जो मुहिम है वो जारी है, और उसमें मुझे बड़े अफसोस के साथ, दुख के साथ ये बात कहनी पड़ रही है कि हम बात करते हैं ना, हुक्मरानों की कही हुई बात को लोग फॉलो करते हैं, उस पर अमल करते हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे हुक्मरान या जो भी उम्मीदवार हैं, उनकी जो बातें, उनके जो रवैये, उनका जो अंदाज़, यकीनन वो काबिल मज़म्मत है। उस पर बात करना, उसको समझना, ये मेरी, आपकी, हम सब की ज़िम्मेदारी है। एक जुमला हम अक्सर कहते हैं, जैसे अवाम वैसे हुक्मरान। तो पहले तो फिर हम आवाम को बदलना होगा ताकि हमारे हुक्मरान बदलें। सियासी गहमा गहमी है, उसमें इलेक्शन, चूँकि कल इलेक्शन है, लेकिन जो रवैये हैं उस पर मैं बात करूँगी। और इसमें जो इल्ज़ाम तराशियों का सिलसिला शुरू हो जाता है। अच्छा, अगर इलेक्शन है तो अब कल का दिन हम दुआ करते हैं, उम्मीद रखते हैं कि बड़े ही पुरअमन तरीके से इलेक्शन हो जाए, किसी किस्म के कोई हैपनिंग जो है वो सुनने में ना आए। और इलेक्शन के बाद फिर जो डिफरेंट किस्म के इल्ज़ाम तराशियाँ या फिर डिफरेंट किस्म के रवैयों का हमें सामना करना पड़ जाता है, जो कि तल्ख़ होते हैं, सख्त होते हैं, और यकीनन इस माशरे के लिए, इस मुल्क के लिए वो नुकसानदेह, उससे फ़ायदेमंद साबित नहीं हो सकते। तो इसी पे आज बात करेंगे कि ये जो मनफी हथकंडे हैं, कैसे इससे हम छुटकारा हासिल कर सकें। ये जो मनफी प्रोपेगेंडे हैं, ये जो मनफी रवैये हैं, ये जो अदम बर्दाश्त है मुआशरे में जगह बना चुका है, इसका खात्मा कैसे मुमकिन होगा, इस पर बात करेंगे। जनाब, हमारे साथ तशरीफ़ फरमा मेरे बेस्ट प्रोग्राम में हमारे ये मुअज़्ज़िज़ मेहमान तशरीफ़ लाते हैं, बहुत ही खूबसूरत अंदाज़ बयां तज्ज़ियाकार हैं जी, मोहम्मद बिलाल असफ़र अब्बासी साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम बिलाल साहब, वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? कैसी अल्हम्दुलिल्लाह गुड। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया। हमेशा थैंक की यू तरह वेरी बहुत ही मच। अहम आज का टॉपिक, और कल एग्जैक्टली। इलेक्शन है, यस। और आज हम इस मौजू पे बात करेंगे और उम्मीद करेंगे कि हमारे आज के इस सेगमेंट से, इस टॉपिक से लोगों की रहनुमाई हो, आगाही हो, इंशाल्लाह। और कल वो अपने ऊपर कंट्रोल रख सकें। एग्जैक्टली बहुत एग्जैक्टली, ज़्यादा बहुत ज़रूरी है। ज़बरदस्त इसी बात। कंट्रोल से पहला सवाल कि अदम बर्दाश्त, क्योंकि बर्दाश्त हो गए तो ये प्रॉब्लम, मार धाड़, लड़ाई झगड़े नहीं होंगे, बर्दाश्त करेंगे। ऐसा ही है, अनफॉर्चुनेटली बर्दाश्त ख़त्म हो गई है। ऐसा ही है। तो ये अदम बर्दाश्त का जो रवैया है, ये लोगों में परवान क्यों चढ़ रहा है? थैंक यू वेरी मच। आप अभी इंट्रो में, सॉरी, जब बात कर रही थी कि जो हेट स्पीच है, जो एक दूसरे के ख़िलाफ़ तकरीरें करते हुए और इस तरह के तासुरात का, ऐसे अल्फाज का चुनाव,
جس سے دوسروں کا دل دکھے، تو آپ نے، اور پھر ساتھ ہی آپ نے بہت زبردست بات کی کہ اللہ تعالیٰ کا جو کلام ہے اور خدا کی جو رہنمائی ہے، آسمانی رہنمائی ہے، وہ بڑا زبردست طریقے سے آپ کو ہر معاملے کے اندر، ہم اکثر یہ بات کرتے ہیں کہ گائیڈ کرتی ہے۔ جی یہ تاثر نہیں جانا چاہیے کہ قرآن شاید جو ہے وہ محض ایک دو چیزوں سے، ایک دو معاملات سے ریلیٹڈ ہے، اور ہماری اجتماعی زندگی جو ہے اس میں یہ جو بھی مائنر نیٹی گریٹیز ہیں، اس میں کوئی رہنمائی موجود نہیں ہے۔ بڑی زبردست بات ہے، قرآن مجید کی ایک آیت کا ایک حصہ میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ، اور آگے پورے تسلسل سے ہے، اس سے بہتر بات کس کی بات ہو سکتی ہے کہ جو بندوں کو اپنے رب کی جانب بلائے۔ ہائے ہائے، تو ایک آپ نے گفتگو اگر کیجئے گا تو یہ بات خاطر جمع رکھیے گا کہ آپ کی گئی گفتگو ایک دراصل کتاب ہے جو مرتب ہو رہی ہے، جو آپ کے اس دنیا سے گزرنے کے بعد بھی وہ کتاب بہرحال ایک مدت تک زندہ و تابندہ رہے گی۔ ایسے تو سوچنا ہوگا کہ اس کتاب کے صفحوں پہ آپ کیا الفاظ تحریر کر رہے ہیں۔ یس اسی طرح سے جو سیاسی گہما گہمی کے دوران ایک دوسرے کے بارے میں نازیبا گفتگو اور ناجائز کلمات اور اس طرح کے بلو دا بیلٹ گفتگو کی جاتی ہے، جس کا کلچر جو ہے وہ نیئر پاسٹ میں، ماضی قریب میں بہت زیادہ سامنے آیا ہے۔ اس حوالے سے میں سب ناظرین کو اور کسی بھی طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے جو سیاسی ورکرز ہیں، ووٹرز ہیں، لیڈرز ہیں، ایون میں ان کو بھی اس جانب درد مندانہ توجہ دلانا چاہوں گا کہ قرآن مجید کی ایک سورہ ہے، سورہ حجرات۔ میں یہ پورے یقین سے، ویسے تو قرآن کا ہر لفظ اہم ہے بے شک، یقیناً، سورہ حجرات لیکن انسانی معاملات کے حوالے سے بہت ساری ایسی چیزوں پہ بڑی ہی دل نشین انداز میں بہت ساری رہنمائی کرتی ہے۔ اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ بِئْسَ الِاسْمُ الْفُسُوقُ بَعْدَ الْإِيمَانِ۔ سوال کے انداز میں اللہ اپنے بندوں سے پوچھتا ہے کہ اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں کو، بہنوں کو برے القاب سے اور برے ناموں سے نہ پکارو۔ پکارو، بالکل، کیا تم چاہتے ہو کہ تم ایمان لانے کے بعد پھر فاسق ہو جاؤ؟ اللہ اکبر، تو یعنی یہ فاسق ہونے کی بات ہے۔ آپ یقین کیجئے وہ دو ٹرمینالوجیز پاکستان کی دو بڑی پارٹیز کے ورکرز کے بارے میں بہت مشہور ہیں۔ میں ایک مدت سے مختلف فورمز کے اوپر گفتگو کر رہا ہوں، اور میں اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں جی کہ ایک پولیٹیکل اینالسٹ ہوتے ہوئے آپ کو ایک پوزیشن بھی لینی پڑتی ہے۔ بالکل، وہ پوزیشن لینے کے باوجود آج تک وہ دو الفاظ میری زبان یا میرے ہاتھ سے کہیں نہ لکھے گئے نہ بولے گئے۔ یہ ایک رہنمائی ہے لوگوں کے لیے کہ اس کے بغیر بھی تو سیاست ہو سکتی ہے یقین، اور ہارڈ کور پالیٹکس پہ بات ہو سکتی ہے۔ ایسے کیوں؟ کیونکہ میرے اور آپ کے رب نے ہمیں یہ بتا دیا ہے کہ اگر تم دوسروں کو نازیبا الفاظ سے، اور وہ نام جو ان کے ماں باپ نے ان کے لیے رکھ دیے، ہاں، انہیں بگاڑ کر، بالکل، انہیں مروڑ کر اور تضحیک کے انداز میں، اہانت کے انداز میں، توہین کے انداز میں کوئی دوسرے طریقے سے بولو گے تو گویا تم فاسق ہونا پسند کرتے ہو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، تو اتنی واضح رہنمائی کے باوجود اگر کوئی پولیٹیکل ورکر، کوئی ووٹر، کوئی کینڈیڈیٹ، کوئی پارٹی لیڈر اس طریقے کا یہ ایسا انداز اختیار کرتا ہے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اسے سوال کیجئے، سوال، اس پہ انگلی اٹھائیے بالکل، اور اسے روکیے، اسے ٹوکیے کہ یہ معاملہ تمہارا نہیں، یہ تمہارے اور میرے رب کا ہے۔ یہاں تو ہم بلال صاحب سبھی ایک لائن میں، ایک قطار میں، ہاں روکے گا کون؟ بس یہ تو دیکھیے، ایک خدا کی فرما برداری اور نافرمانی یہ کسی اجتماعیت سے وابستہ نہیں ہے۔ میں بڑی فلسافیکل بات کر رہا ہوں۔ جی، خدا کی فرما برداری ہونی ہے یا نافرمانی ہونی ہے، اس کا تعلق کسی اجتماعیت سے نہیں ہے، اس کا تعلق ایک فرد سے۔ بالکل، اگر میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ میں اللہ کے حکم کا پالن کروں گا، اللہ کے حکم کی فرما بردار رہوں گا، تو مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ میرے دائیں، میرے بائیں، میرے آگے، میرے پیچھے خدا کے نافرمان ہیں، تو مجھے اس سے کوئی غرض نہیں۔ اس لیے بلکہ کوشش یہ ہونی چاہیے کہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کی بھی اصلاح کی۔ ظاہری بات ہے۔ اچھا بلال صاحب، یہاں کل الیکشن ہے
اور ماشاءاللہ لوگوں میں ایک جذبہ پایا جا رہا ہے. لیکن یہاں دکھ کی بات یہ بھی ہے کہ اس طرح سے جذبہ نہیں ہے, وہ جوش و خروش نہیں ہے جو کہ اگر ہم کچھ سال پیچھے جائیں, کچھ سالوں پیچھے الیکشن دیکھیں تو جو ایک جذبہ ایک ولولہ ہوتا تھا. اپنے فیورٹ امیدوار کی خاطر لوگ مر مٹنے کو تیار ہیں. کیا یہ رویہ, یہ انداز درست ہے؟ اچھا, بہت زبردست بات آپ نے کی ہے, اور اس میں تھوڑا سا ان پاپولر اوپینین ہے میرا. یہ اس رویے کو میں اکثر غلط کہنے سے قاصر ہوں. کیوں؟ یہ ایک پولیٹیکل انگیجمنٹ کا اظہار ہے. ٹھیک ہے. اس کا مطلب ہے کہ ایک ووٹر, ایک ورکر, ایک شہری چارجڈ ہے, پولیٹیکلی چارجڈ ہے, اور یہ پولیٹیکل چارج جو ہے یہ ریاست کے لیے نقصان دہ نہیں ہے, بہرحال یہ بہت مفید ہے. مسئلہ کیا ہے کہ اپنے کینڈیڈیٹ کے لیے وہ چارجڈ ہے, یہاں تک تو یہ جملہ بالکل درست ہے اور یہ سوچ بالکل درست ہے, لیکن وہ دوسرے کے لیے وہ اس کو دیکھنا بھی نہیں چاہتا, اس کا نام بھی نہیں سننا چاہتا. یہ غلط ہے. دیکھیے آپ یہ سمجھ لیجئے, آپ بھی انسان ہیں, دوسرا بھی انسان ہے. آپ اس پہ ان ڈیٹیل بات کرتے, بریک لینی ہے. بریک کے بعد اس سوال کا جواب جو ہے ناظرین ان ڈیٹیل ہم بلال صاحب سے لیتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ٹاپک جس میں ہم بات کر رہے ہیں معاشرے میں عدم برداشت اور یہ جو رویے ہیں ان کے جو اثرات ہیں وہ کیا ہو سکتے ہیں, اور یقیناً اس کے منفی ہی اثرات ہیں, خطرناک اثرات ہیں, الارمنگ سچویشن ہے. اور اگر بات ہم کریں الیکشن کی, اور اس الیکشن کی وجہ سے یہ جو منفی ہتھ کنڈوں کا رواج عروج پکڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, یہ یقیناً خطرناک ہے, اور اس پہ بات کرنا بہت ہی زیادہ ضروری. نہ صرف بات کرنا بلکہ اس کا ایک حل نکالنا, سلوشن نکالنا ضروری ہے. ہمارے ساتھ مہمان موجود ہے بلال اصفر صاحب, سے ہم بات کرتے. بلال صاحب بات کرتے کہ کل الیکشن ہے اور لوگوں کے جو فیورٹ امیدوار ہیں ان کے لیے وہ اپنی جان کی بازی تک لگانے کو تیار ہیں. ایک طرف آپ نے کہا کہ یہ درست ہے, اب دوسرا پہلو آپ بیان کرنے جا رہے ہیں, بتائیے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ ان کا جو چارج ہونا اور بہت ہی پرجوش ہونا یہ ریاست کے لیے, پاکستان کے لیے, پولیٹکس کے لیے, انگیجمنٹ کے لیے تو بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. لیکن اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ دراصل یہ, مجھے آپ اجازت دیجئے کہ میں اس کو کنیکٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ دوسرے کسی کینڈیڈیٹ کو دوسری کسی پارٹی کو سننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے اور اس کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ سنانے کو ہم تیار ہیں, ہر پارٹی سنانے کو تیار ہے, لیکن برداشت کرنے کے لیے, سننے کے لیے تیار نہیں. اور یہی مینٹالٹی جو پارٹی کی ہے, لیڈرشپ کی ہے, وہی مینٹالٹی ڈاؤن دا لائن جو ہے وہ ووٹر تک جا رہی ہے. ایک شہری تک ایک المیہ نکل کر آیا ہے گزشتہ کچھ عرصے میں, جب سے یہ آئی ٹی کا ایک فلڈ آیا ہے پاکستان میں, تو ایک چیز آئی ہے ڈس انفارمیشن اور مس انفارمیشن. ڈس انفارمیشن اور مس انفارمیشن جو ہے اس نے ایک ورکر کو, ایک عام پولیٹیکل ورکر کو اس قید سے آزاد کر دیا ہے کہ وہ یہ تحقیق کرے کہ یہ جو بات ہماری لیڈرشپ کہہ رہی ہے یا ہمارا سوشل پلیٹ فارم کہہ رہا ہے, اس کی ویلیڈیٹی کیا ہے. بالکل ایسے قرآن اس کے بارے میں ایک اور وہ کیا کرتا ہے کہ ایک خان صاحب نے یہ کہہ دیا, نواز شریف نے یہ کہہ دیا, زرداری صاحب نے یہ کہہ دیا, اور اس کی وجہ سے جو اپوننٹ پولیٹیکل ورکر ہے وہ یہ تحقیق کیے بغیر کہ وہ درست ہے یا غلط, اس کے پیچھے پڑ گیا. کتنی صداقت ہے اس بات میں, اور بس وہ کہہ دیا تو حرف آخر ہے. قرآن اس کے بارے میں بہت اہم پہلو پہ توجہ دلانا چاہوں گا ان پولیٹیکل ورکرز کو, ان چارجڈ سٹیزنز کو جو یہ رویہ اختیار کرتے ہیں. آپ کو پورا حق ہے کہ آپ اپنے نظریے کے لیے پرجوش ہوں اور بھرپور طریقے سے پاکستان کے پولیٹیکل جو ایک آکیومن ہے اس میں اپنا حصہ ڈالیے. آپ کا جوش پاکستان کے کام کا ہے, اس کو کم نہ ہونے دیجیے. لیکن یہ جو آپ اپوننٹ کے خلاف مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن کی بنیاد پہ پروپیگنڈے کا حصہ بن جاتے ہیں اور بالکل کٹنے مرنے کو تیار ہو جاتے ہیں, آپ کا اور میرا رب آپ کی واضح رہنمائی کرتا ہے اس معاملے میں. وہ کیا ہے؟ اگین سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے نصیحت بھی کرتے اور سوال بھی. کہتے کہ یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. ایک انٹیمیشن, ایک وارننگ, ایک اطلاع دے دی
کہ مومنو اگر تم مومن ہو، یعنی اے مومنو جب تمہارے پاس کوئی فاسق یا بد کردار شخص، وہ شخص جس کی کریڈیبلٹی، میں وضاحت کر رہا ہوں، جس کی کریڈیبلٹی ڈاؤٹڈ ہو، ٹھیک ہے، جس کی شہرت جھوٹ سے ہو، یا وہ کبھی جھوٹ بول چکا ہو، یا وہ سورس ناقابل اعتماد ہو، صحیح، تو قرآن میں اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. ایسا نہ ہو مومنو کہ جب کوئی ایسا شخص جس کی کریڈیبلٹی پہ سوال اٹھایا جا سکے، وہ جب تمہارے پاس کوئی اطلاع لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو. ایسا نہ ہو کہ اس اطلاع کی بنیاد پر تم کوئی ایسا اقدام کر دو کہ تمہیں بعد میں نادم ہونا پڑے. اب مجھے بتائیے کس قدر واضح قرآن میں رہنمائی ہے کہ کوئی اطلاع آپ کا پولیٹیکل لیڈر، آپ کا کینڈیڈیٹ، آپ کی پولیٹیکل پارٹی کا سوشل میڈیا پلیٹ فارم، آپ کی پولیٹیکل پارٹی کا کوئی واٹس ایپ گروپ یا کوئی جلسہ یا تقریر کوئی بات آپ سے کہتا ہے جس کے نتیجے میں کوئی اشتعال ممکن ہے، جس کے نتیجے میں آپ کے اندر کوئی منفی جذبے کا ابھار ممکن ہے، جس کے نتیجے میں یہ ممکن ہے کہ ایک انارکی پیدا ہو جائے، ٹھیک ہے، جس کے نتیجے میں آپ کا جھگڑا، فساد، لڑائی اور انتشار ممکن ہو سکتا ہے. سنیے، رکیے، سیرینٹی سے کام لیجئے اور رک کر ایک لمبا سانس لیجئے اور آپ اس کی تحقیق کر لیجئے کہ جو کہا گیا اس کی صداقت کتنی. ہم جذباتی ہو جاتے، ایسا ہی ہم اپنے جذبات جو ہے اس پہ کنٹرول نہیں رکھ پاتے. ہار جیت یہ زندگی کا حصہ ہے، یہ چاہے پولیٹیکل اس پہ ہم بات کریں بیس پہ، زندگی کے کسی بھی پہلو کو لے کے ہم بات کریں، ہار جیت، اپس ڈاؤن، سب کچھ چلتا رہتا ہے. لیکن اس چیز کو ذاتیات پہ لے کر آ جانا، ذاتی دشمنی ایک قسم کی بنا لینا. اب ہم دعا کرتے ہیں کہ کل کا دن جو ہے وہ بڑے پرامن طریقے سے گزرے ہو، کوئی اس طرح کا انسیڈنٹ، کوئی ایسی ہیپننگ نہ ہو. اللہ پاک لوگوں کو اتنا عقل اور شعور دے، ہم سمجھ جائیں، سدھر جائیں کہ یہ کوئی اچھی چیز ہے، اچھا رویہ نہیں ہے. تو یہ جو ذاتی دشمنیوں میں بدل جاتی ہے یہ ہار جیت کا معاملہ، اس کو کیسے ہم تبدیل کریں؟ بہت آسان ہے، لوگوں کو اگر بات سمجھ میں آ جائے. یہی تو بلال صاحب، یہی تو دکھ ہو رہا ہے کہ لوگ سمجھ نہیں رہے. ہم کوشش کرتے ہیں سمجھانے کی. وہ یہ کہ ہمیشہ جب بھی کوئی ناصح، کوئی ایڈوائزر نصیحت کرتا ہے قوم کو، ہمارے جیسے شاید کوئی بھی اوپینین میکرز، انفلوئنسرز جب بات کرتے ہیں تو یہ کہتے ہیں نہیں آپ انتشار نہ کیجیے، آپ جذبہ نہ دیکھیں. دیکھیے میں ایک ان پاپولر لیکن درست بات کروں گا. ٹھیک ہے، میں اگین اس کو ریلیٹ کروں گا کہ ہر پولیٹیکل ورکر سے میں یہ مخاطب ہوں، ہر پارٹی، کہ آپ پورا جوش دکھائیے. ٹھیک ہے، آپ کا جوش کا کوئی مول نہیں ہے، وہ بہت قیمتی ہے. اس وقت پوری دنیا میں پاکستان کو اوپر لانے کے لیے نوجوان پولیٹیکل ورکرز کے لیے کا یہ جوش کسی بھی پارٹی سے ہے، وہ بہت قابل داد ہے، قابل دید ہے اور مفید ہے. ٹھیک ہے، آپ کو جو چھوٹی سی بات سمجھنی ہے، اپنی چیک لسٹ میں، اپنے ڈویبلز میں چھوٹی سی بات جو شامل کر لینی ہے، آپ وہی کرتے رہیے جو آپ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، ایک چھوٹی سی بات شامل کر لیجئے کہ کیا آپ ایک پارٹی میں ہیں اور آپ کا دوسرا بھائی دوسری پارٹی میں ہے، تو جو جوش اور جذبہ آپ دکھا رہے ہیں کیا وہ دوسرے کا حق نہیں ہے؟ بالکل ہے، اگر آپ کا ہے تو دوسرے کا بھی اتنا ہی ہے. یہ بات سمجھ لیجئے. تو پھر اسے بھی جوش دکھانے دیجئے، آپ بھی جوش دکھائیے. یہ جوش جب اکٹھا ہوگا ایک پاکستان کے روشن مستقبل کی نوید ہوگا. لیکن اگر آپ نے غلطی یہ کر دی کہ آپ نے تو یہ سمجھ لیا کہ میں چونکہ درست ہوں اور میرا یہ پورا حق ہے کہ میں پورے جوش و خروش سے اپنے نظریے کی ترویج کروں، اور ایک انتہائی سینسٹیو نقطہ یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ نہ سمجھا کہ یہی حق میرے دوسرے بھائی کا بھی ہے تو پھر یہ فساد پیدا ہوگا، پھر تو انتشار ہوگا، پھر تو یہ مسئلہ، یہ آگ ہے جو سب کو اپنی لپیٹ میں لے گی. جمہوریت کا حسن کیا ہے؟ پیسفل کو ایگزسٹنس. لیٹس ایگری ٹو ڈس ایگری. مجھے یہ مان لینا کہ میں ایک انسان ہوں اور میرا ایک طرز فکر ہے، سوچنے کا ایک طریقہ ہے. بالکل. اور دوسرا فرد جو تمام تر جذبات سے بالا تر ہو کر مجھے یہ سوچنا چاہیے کہ وہ معاشی طور پہ مجھ سے غریب ہے، وہ علمی اعتبار سے مجھ سے کم پڑا ہوا ہے،
ٹھیک ہے، اس کے گفتگو پہ اسے مجھ سے کم کمال ہے، یعنی وہ مجھ سے بظاہر ظواہر کی بنیاد پہ وہ مجھ سے کمتر ہے، جو یہ کہنا نہیں چاہیے لیکن عموماً سوچا جاتا ہے. ہاں لیکن مجھے یہ ماننا چاہیے کہ وہ بہرحال ایک انسان ہے، یقیناً، اس کا ایک طرز فکر ہے، بالکل اس کا ایک اورا ہے اور اس کے سوچوں کا ایک زاویہ ہے، بالکل، وہ اس کا حق ہے. اگر مجھے وہ پسند نہیں ہے، اگر وہ مجھے بھاتا نہیں ہے، اگر وہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا اور میں کمفرٹیبل نہیں فیل کرتا اس کے ساتھ، تو اس میں یہ اس کا مسئلہ نہیں ہے، یہ میرا مسئلہ ہے. بالکل ایسے، سو آئی مسٹ ریسپیکٹ دس ڈائیورسٹی. مجھے اس تفریق کو، اس مختلف نوع ہونے کو مجھے قبول کرنا چاہیے، یقیناً، خوش دلی سے قبول کرنا چاہیے. یہ ہے جمہوریت کا حسن. کہ جمہوریت جمہور سے نکلا ہے، جمہور مینز میسز. اسی طرح سے پالیٹکس 2 یونانی الفاظ کا مجموعہ ہے، اور ان الفاظ کا مطلب ہے لوگ اور ان کی تنظیم، لوگوں کو منظم کرنا، لوگوں کو مرتب کرنا. تو جب دونوں چیزوں کا بنیاد اور مبدا اوریجن جو ہے وہ لوگ ہیں، جمہور ہے، میسز ہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر خود کو یہ سمجھتے ہیں کہ میں درست راستے پہ ہوں، لیکن آپ میسز کو ساتھ لے کر چلنا نہیں چاہتے، آپ دیوار سے ٹکر مارنا چاہتے ہیں اور آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ میں صحیح ہوں، یہ بات تو درست ہے، لیکن صرف میں ہی صحیح ہوں، یہ بڑی خطرناک بات ہے. پھر آپ پالیٹکس نہیں کر سکتے، پھر آپ ڈیموکریسی میں نہیں رہ سکتے، آپ ارسٹوکریسی میں رہ سکتے ہیں، آپ بادشاہت میں رہ سکتے ہیں، آپ ایک مطلق العنان جس کو کہتے ہیں، ایک ساورن لیڈر تو بن سکتے ہیں، لیکن ایک ڈیموکریٹک لیڈر آپ نہیں بن سکتے، ڈیموکریٹک ورکر آپ نہیں بن سکتے. یقیناً. تو جمہوریت کا یہ حسن، اور جب اس حسن کو دیکھتے ہیں اور انتخابات کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد یہ جو انتقامی کارروائیاں شروع ہو جائیں گی، انفارچونیٹلی دعا کرتے ہیں، بار بار یہی دعا کریں کہ ایسا نہ ہو، لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں ہو جاتا ہے یہ سلسلہ. تو کیا یہ بہترین جمہوریت کے ماتھے پہ ایک داغ نہیں؟ کیا بات آپ نے کہی ہے. اور ہمارا بیشتر گفتگو ہماری عوام سے متعلق رہی ہے. یہ واحد معاملہ ہے یا ان چند معاملات میں سے جس میں عوام بیچاری کی کوئی غلطی نہیں. وجہ یہ ہے کہ ریاست اور ریاستی اداروں اور ریاست کے چاروں ستون جو ہیں، جسے چوتھے کو اب مانا نہیں جاتا لیکن ہم اور آپ اس کا حصہ ہیں، یعنی کہ جوڈیشری، ایگزیکٹو، لیجسلیچر اور میڈیا، ان چاروں ستونوں کی یہ ذمہ داری ہے. اور یہ جو بھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہوتی ہے، سیاسی انتقام ہوتا ہے اور انسٹیٹیوشنز اس کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، یہ سارا کا سارا ذمہ داری ان چاروں ستونوں پہ ہے. پبلک کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. کیوں؟ کوئی بھی ایک فرد ہے، اگر یہ چاروں انسٹیٹیوشنز اور ان کا جو ہائرارکی ہے، ان کے جو ہیڈز ہیں، یا ہائرارکی ہے، ہیڈز تو بدلتے رہتے ہیں، جوڈیشری کے، لیجسلیچر کے، ایگزیکٹو کے اور میڈیا کے، جو بھی انفلوئنسرز ہیں، کرتے دھرتے ہیں. اچھا بلال صاحب، اس پہ ان ڈیٹیل بات کرتے ہیں کیونکہ بہت ہی اہم یہ سوال ہے، تو یقیناً اس پہ ان ڈیٹیل کچھ اہم پوائنٹس ناظرین کے سامنے رکھنے ہوں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا، ملتے ہیں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج ہم بات کر رہے ہیں ہمارے رویوں کے اوپر. عدم برداشت جو کہ اس وقت معاشرے میں اپنی گہری جگہ بنا لی، بلکہ ہم نے اسے جگہ بنانے کی اجازت دی ہے. اور اگر ہم بات کریں اس وقت جو کل الیکشن ہے، اور جو ہمارے رویے، جو ایک عدم برداشت اور کسی اپنے اپوزٹ پارٹی کے بارے میں سننا، اسے دیکھنا ہم برداشت نہیں کر رہے، بات کرنا ہم برداشت نہیں کر رہے. تو اور ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھیں کس طرح کے منفی پروپیگنڈے ہو رہے ہیں، کس طرح کے الفاظ کا چناؤ یا کس طرح کے الفاظ کا استعمال جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، جو کہ یقیناً قابل مذمت ہے، ناخوشگوار ہیں. ہمارے چھوٹے بچے یا نوجوان جن کی تربیت ہو رہی ہے، جن کے مائنڈ سیٹ جو ہے کہیں کہ ان کے مائنڈ پنپ رہے ہیں، وہ ابھی سیکھ رہے ہیں چیزیں، تو ہم کیا ان میں فیڈ کر رہے ہیں؟ یا ریاست کی بات کریں، اپنی پارٹی حکمرانوں کی بات کریں، امیدواروں کی بات کریں، وہ کیا میسج کنوے کر رہے ہیں، کیا سکھا رہے ہیں اپنی عوام کو؟ اسی پہ ہم بات کریں. بلال صاحب ساتھ ہیں. بلال صاحب، بات ہم کر رہے تھے جمہوریت کے حسن کے حوالے سے، بہترین جمہوریت کی، لیکن اس میں ساتھ یہ کہ جو انتقامی کارروائیاں شروع ہو جاتی ہیں انتخابات کے بعد، اس میں کیا یہ جو رویہ ہے یہ اس بہترین جمہوریت کے ماتھے پہ ایک بدنما داغ ہے، لیکن اس داغ کو ختم کرنا بڑا ضروری ہے، لیکن کیسے کیا جائے؟ ہاں، تو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے اوپر ہم بات کر رہے تھے.
میں وہ بات کر کے ایک اور کنکلوڈنگ بات بھی کرنا چاہوں گا. جی وہ یہ کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن والا میں یوں کمپریہینڈ کروں کہ یہ خالصتاً اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز ہیں, اور اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز جب تک یہ ایک ایڈیکویٹ ڈیسیژن نہیں لیں گے کہ ہمیں پولیٹیکل وکٹمائزیشن, اب اس جنریشن نے تو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لیا نا کہ پہلے ایک وکٹمائز ہوئے, اب دوسرے ہوں گے, پھر تیسرے ہوں گے, پھر چوتھے ہوں گے. نو ون ول بی اسپیئرڈ. رات اندوری کا وہ شعر مجھے بڑا زبردست یاد آتا ہے بار بار کہ لگے گی آگ تو آئیں گے گھر سبھی زد میں, سبھی زد, یہاں پہ صرف ہمارا مکان تھوڑی ہے. بالکل ہاں سمجھ جائے بڑی بات ہے بھائی. تو اس لیے دس ریفرز ٹو دی اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز جو سیاسی انتقام ہے, اور انہی کو اس کا فیصلہ کرنا ہے. ہاں دوسرا آپ نے ہم وہ اس تسلسل میں جو بات کر رہے تھے, مجھے ایسے آل آف اے سڈن ایک ذہن میں آیا, کالج ڈبیٹ کے دور میں کسی سے ایسے میں نے سنا تھا, بہت پرانی بات ہے, اتنی ناٹ ویری اولڈ لیکن کچھ سال پرانی. ایگزیکٹلی پرانی بات ہے کہ وہ ایک مقرر نے ایک شعر پڑھا تھا, مجھے ابھی تک یاد ہے. اس نے کہا کہ ارسطو سے پوچھا کسی نے جناب, سخن کون سا ہے قرین ثواب, گفتگو کون سی اچھی ہے. کہ ارسطو سے پوچھا کسی نے جناب سخن کون سا ہے قرین ثواب, وہ بولا سخن ہے وہی بہترین جو ہو عقل و فہم و خرد سے قرین. کیا بات. کہا اس سے کمتر, ہاں کہا وہ مقال پسندیدہ, کہا وہ مقال نہ ہو جس میں ضرر کا ذرا احتمال. کہا اس سے کمتر, کہا وہ کلام پسندیدہ جس کو کہیں خاص و عام. کہا اس سے کمتر, کہا جانے من ان اوصاف سے ہو جو خالی سخن فقط ایک آہنگ بے ساز ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. تو کمیونیکیشن, پولیٹیکل نیریٹو کا بیانیہ, بیان کیا جانا, پولیٹیکل نریشن, ان تمام کے بارے میں ان اشعار نے بہت جامع انداز میں یہ بتا دیا کہ سٹیپ 1 پہ بیسٹ کمیونیکیشن کون سا ہے, اس کے بعد کون سا ہے, اس کے بعد کون سا ہے, اور جو ان اوصاف جو جس میں نہ ہوں وہ ایک آہنگ بے ساز سے مراد یہ کہ وہ ایک انتہائی بے سرا میوزک ہے, وہ نہیں ہونا چاہیے. قرآن اسی ضمن میں اگین میں کہوں گا کہ سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ رہنمائی فرماتے ہیں اپنے بندوں کی کہ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا لہ بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم. اور آگے ایک جملہ ایک آیا ہے کہ ان انکر الاصوات لصوت الحمیر, کہ بے شک بری اور بھدی آواز تو گدھے کی آواز ہے. سو وہ چیخ کر بول لینا, وہ اپنے بیانیے کو لوگوں کے دماغوں میں راسخ کرنے کے لیے, معصوم لوگوں کے دماغوں میں صرف بات پہ زور دینا, اور اس کو ایسے طریقے سے کرنا جس سے پینک کریٹ ہو, جس سے لوگوں کے منفی جذبات اور ان کی نیگیٹو انرجی کو جو ہے وہ مہمیز ملے. یہ ایک عاقبت نااندیش سیاسی لیڈرز کا وطیرہ ہے. ان کو یہ سوچنا ہوگا. انہی سیاسی لیڈرز کے والے سے اگر بات کریں تو یہی وہ سیاسی لوگ ہوتے ہیں جو ہار جیت کے بعد کہوں تو ایک ہی پلیٹ میں بیٹھ کے کھا رہے ہوتے ہیں. اب اس کی زد میں کون آتا ہے, وہی ورکرز, وہی عام عوام, عام لوگ جو سارا سال جو ہیں وہ لڑتے رہتے ہیں. اب اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ اور پولیٹیکل ورکرز کو اب تو کم از کم یہ عقل آ جانی چاہیے. بالکل بالکل ایسے کہ جو ہم نے پہلے بات کی اس کو اس سے کنیکٹ کر کے بات کریں گے کہ جب آپ کا لیڈر صرف اور صرف سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بنیاد پہ, کولیشن کی بنیاد پہ, الائنس کی بنیاد پہ, آپ کے قائد لیڈران دے ڈونٹ بادر, وہ کہتے ہیں قومی مفاد میں ہم اکٹھے ہو گئے. تو میاں تم گلی محلے میں قومی مفاد کی بنیاد پہ اکٹھے نہیں رہ سکتے, پیسفلی نہیں رہ سکتے. اور اچھا یہ ایک اس پہ مجھے اجازت دیجیے, یہ تو وہ بات ہے جو ہر کوئی کرتا ہے, لیکن میں نے اس کا ڈیپلی ایک اسٹڈی کی. ضرور بتائیے. اس کی وجہ کیا ہے, ایک گراس روٹ پہ. دس ڈونٹ ہیو سم لاجکس فرام دی بکس, ٹھیک ہے, لیکن یہ گلی محلے میں یہ ہوتا ہے کیا. ٹھیک ہے, بتائیے. میں بلا وجہ میں اگر ایک جماعت کا
ایک پارٹی کا سپورٹر ہوں تو میں بلا وجہ خود کو چیئرمین سمجھنے لگتا ہوں. یہ رویہ ترک کرنا ہوگا صحیح. ایک عام ورکر کو. ہاں. اور دراصل یہ رویہ ایک جہالت کا شاخسانہ ہے. اگر وہ بچہ، وہ جوان لڑکا لڑکی، وہ اگر یہ سمجھ لے کہ ہم اس کا حصہ تو ضرور ہیں لیکن ہم اتنا پارٹ اینڈ پارشل نہیں ہے کہ ہمارا بڑا کوئی ڈسیسو رول ہے، ہم سے اتنا فرق پڑتا ہے کہ ہم نے ووٹ دینا ہے اور وہ لازمی ہماری ڈیوٹی ہے، بٹ ہم کوئی فیصلہ کن فیکٹر نہیں ہے کہ ہماری حمایت یا مخالفت کی بنیاد پہ کوئی جماعت یا اس کا بیانیہ بالکل یا تو بالکل آسمانوں کو چھونے لگے گا یا بالکل پاتال میں چلا جائے گا. یہ فیصلہ کن ایک فرد کو یہ لگتا ہے کہ ایک عام ورکر کو اب یہ غلط فہمی ہو گئی ہے. عام عوام نے اپنی وہ پاور دکھائی نہیں نا. ہاں یہ بات آپ کی درست ہے. اصل میں جو ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہوا، جو نہیں ہونا چاہیے تھا وہ ہو گیا. یس، ہونا یہ چاہیے تھا کہ افراد کو ہم جس طرح سے بتا رہے ہیں ان کو ایک لاجیکل بات ہے، ان کو یہ سمجھ میں آتا کہ ہاں ہم جہاں کھڑے ہوتے ہیں یہ میٹر کرتا ہے، ہمیں وہاں کھڑا ہونا چاہیے، اینڈ دیٹ از انف، دیٹ از آل. لیکن انہوں نے اس سے ایک قدم آگے چلے گئے اور یہ جہالت کی وجہ سے کہ ہم یہاں کھڑے بھی ہوں گے اور دوسرے کسی کو کھڑے بھی نہیں ہونے دیں گے. یہ بات اب مجھے بتائیں کہ اب اس رویے کو کون اور کیسے بدلے گا؟ اگر ہم بات کر لیں جو لیڈران ہیں، جو امیدوار ہیں، جو اس الیکشن میں کھڑے ہیں، اب دیکھیں کل کیا ہوتا ہے، ان کو سب سے پہلے تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو یہ رویہ بدلنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ اگر ایک جگہ پہ کھڑے ہیں، ایک مقام پہ پہنچے ہیں، آپ سیاست میں ہیں، آپ اس ملک کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے ہیں یا دعویٰ کر رہے ہیں، تو وہ اس ملک کے لیے، چاہے آپ ہوں چاہے آپ کے اپوزٹ کوئی بھی پارٹی ہو، تو یہ دونوں مل جل کر کس کے لیے کر رہے ہیں؟ ہم نہ کارخانے میں اس ملک کر ہاں ایگزیکٹلی. تو یہ پھر یہ گالم گلوچ، الزام تراشییں، یہ اتنے بیہودہ قسم کے الفاظ کا چناؤ کرنا، پھر عوام کو اس ڈگر چلا دینا کہ وہ کسی اور کام کی نہ رہے. تو یہ سلسلہ اگر آپ سارا یہ جو چلا رہے ہیں یہ اس ملک کے لیے چلا رہے ہیں ایگزیکٹلی. پھر یہ انتقام کیوں؟ نہ کارخانے میں طوطی کی آواز والی بات ہے. ہم لیڈرشپ کو توجہ تو دلا سکتے ہیں لیکن کم از کم مجھے ایک طویل مطالعے اور تجربے دونوں کی بنیاد پہ مجھے کوئی توقع نہیں ہے کہ لیڈرشپ ایسی کرے گی. کیوں پوچھئے کیوں؟ کیونکہ ان کے مفادات اس بات سے وابستہ ہیں کہ تقسیم ہوتی رہے اور یہ ہاہاکار ہوتی رہے، ہٹو بچوں کی آوازیں آتی رہیں، ان کی مفاد اسی میں ہے. اچھا ہاں، اس معاملے میں خالصتاً جیسے I'm very much clear کہ یہ چیزیں اسٹیٹ کر سکتی ہے، یہ چیزیں پبلک کر سکتی ہے. ٹھیک ہے. اس معاملے میں خالصتاً عام پولیٹیکل ورکر کو فیصلہ کرنا ہوگا. کرنے کی ضرورت ہے بلال صاحب، کیونکہ اس وقت جب سیاسی حالات دیکھتے ہیں نا، بلیو میں کہ ایک رونگٹے کھڑے سے ہو جاتے ہیں کہ سیاست کی بات کریں، خدمت خلق کا ہے کہ یہ ایک جذبہ ہے، یہ کام ہے، لیکن ہم نے سیاست کو کیا روپ کیا رنگ دے دیا ہے. پیغام کیا دیں گے ناظرین کو؟ ہاں دیکھیے، میں تو یہی کہوں گا کہ ایک دور تھا کہ جب یورپ کی ڈارک ایجز میں مذہب کی بنیاد پہ اس قدر اختلافات اور ایسا معاملہ ہوا کہ ایک دوسرے کے لیے کو کاٹ مارنے کی باتیں ہوئیں. کلیسا نے سائنسدانوں کو مارا اور سائنسدان اپنی تحقیقات چھوڑنے کے لیے راضی نہیں تھے سائنس اور مذہب کی لڑائی میں. ٹھیک ہے، ٹائم چونکہ شارٹ ہے تو پیغام تو اسی طرح پاکستان میں بدقسمتی سے سیاست ایک تفرقے کے انداز میں کی جانے لگی ہے. میں لیڈرشپ کو بھی گزارش کرنا چاہوں گا اور پولیٹیکل ورکرز کو بالخصوص یہ کہنا چاہوں گا کہ سیاست کو سیاست کے تناظر میں لیجئے، اسے کسی مذہبی فرقے یا فریضے کے طور پر لے کر اور ذاتیات کے طور پر لے کر اس کو فساد اور انارکی کی طرف نہ لے کر جائیے تاکہ ایک پرامن اور مضبوط پاکستان کا مستقبل. بہت شکریہ بلال صاحب، اتنے اہم پوائنٹ ٹاپکس پہ آپ نے ڈسکشن کی. یقیناً ناظرین، کل الیکشن کا دن ہے، یہ آج جو ہم نے ڈسکشن کی یہ یقیناً بہت پہلے سے یہ ہوتی آ رہی ہے، لیکن پھر بھی ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ کل کا دن جو ہے وہ آپ تمام لوگ صبر کا، برداشت کا مظاہرہ کریں گے اور کسی قسم کی کوئی ناچاکی، کوئی بد اخلاقی، کوئی ایسا عدم برداشت، کوئی ایسا غیر اخلاقی رویہ جو ہے وہ سامنے نہیں آنا چاہیے. یقیناً آپ سب لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں تو اس بات کو فوکس کرنا، توجہ کرنا ہماری ہی ذمہ داری ہے. بریک کی جانب بڑھنے جناب، بریک کے بعد ایک اور اہم ٹاپک ہے، اس پہ بھی ڈسکشن کرتے ہیں، لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा दूसरा टॉपिक इंतहाई अहम है। आपको पता है हमेशा हमारे प्रोग्राम में कुछ ऐसे सोशल इश्यूज़ या कुछ ऐसी चीज़ों को, कुछ ऐसे मौज़ूआत को ज़ेर बहस लाया जाता है जिन पे यकीनन हमें लगता है कि बात करने की ज़रूरत है, लेकिन अगर ओवरऑल देखा जाए तो उस पर बात बहुत ही कम की जाती है। आज का जो दूसरा हमारा टॉपिक है, टीवी तो आप सब लोग देखते होंगे, ड्रामास देखना, मूवीज़ देखना, डिफरेंट चीज़ें आप टीवी पे देखना पसंद करते होंगे। लेकिन जब आती है उन ड्रामास की, उन मूवीज़ के असरात की, तब थोड़े से अक्ल जो है ना वो हैरान और परेशान भी होती है। उसके असरात अपने माशरे पे जब हम देखते हैं, ख़ासकर मैं अगर पाकिस्तानी ड्रामास की बात करूँ, नो डाउट हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, जिसमें मस्बत भी है और मनफी भी है। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर हम किसी भी चीज़ को देख रहे हैं, उसके जो असरात हैं वो अपने ऊपर कौन से हम हावी कर रहे हैं, पॉजिटिव या नेगेटिव। अब इसमें फ़र्क करना और जो हमारे लिए चीज़ हमारी शख्सियत के लिए, ओवरऑल हमारी ज़िंदगी के लिए, उसमें कौन सा पॉइंट, कौन सा पहलू अहम है जिसे हमने अडॉप्ट करने, ये यकीनन हमारी ज़िम्मेदारी है। बट अनफॉर्चुनेटली यहाँ बात यह है, जहाँ हमारे पाकिस्तानी ड्रामाज़ ने ख़वातीन का जो किरदार है वो माशरे में बहुत स्ट्रॉन्ग दिखाया, जहाँ पे हमारे पाकिस्तानी ड्रामाज़ ने ख़वातीन के ऊपर, बच्चियों के ऊपर होने वाला तशद्दुद को किस तरह से रोकना है वो दिखाया, जहाँ हमारे पाकिस्तानी ड्रामाज़ के अंदर ऐसे लोग जो ड्रग्स में मुलव्वस हैं लेकिन वो कैसे उससे निकल सकते हैं या कैसे सर्वाइव कर सकते हैं, कैसे ख़ुद को संभाल सकते हैं या कैसे अपनी फैमिली को संभाल सकते हैं, वो दिखाया। वहीं पे अगर मैं बात करूं, मतलब मैं बात करी कि मस्बत पहलू कि उन्होंने सर्वाइव करना दिखाया, कुछ ऐसे पहलू, कुछ ऐसा रुख सामने रखे जिनको बदला जा सकता है, जिनके थ्रू ज़िंदगी को आगे बढ़ाया जा सकता है, यानी कि मस्बत पहलू। लेकिन वहीं पे अगर मैं बात करूँ कुछ मनफी पहलुओं की, तो वो कुछ ऐसे हैं हमारी शख्सियत को, हमारी ज़िंदगी को, हमारे तर्ज़ ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा उस पर असरअंदाज़ हो रहे हैं, मुतासिर कर रहे हैं, क्योंकि उसमें एक ग्लैमर दिखाया जाता है। अगर मैं लोअर मिडिल क्लास की भी बात करूँ तो उनके घर, उनका रहन सहन भी कुछ इस तरह से होता है कि जो कि अगर मैं रियल लाइफ की बात करूँ, मौजूदा दौर की बात करूँ, तो उस तरह से अफोर्ड करना, रहना नामुमकिन है। तो ये चीज़ें, ये ग्लैमर, ये ख़ानदानी सियासत या कुछ ऐसे रिश्तों में उतार चढ़ाव, बच्चों के साथ ऐसी बदअखलाक़ी या ओवरऑल अपने रिश्तों के साथ या किस तरह से उनकी किरदार साजी की जा रही है या उनकी ज़हनी सेहत को वो कैसे मुतासर कर रहे हैं, ये कुछ मनफी पहलू भी हैं। तो आज ये दोनों हम पहलू कवर करेंगे कि ओवरऑल अगर देखा जाए तो हमारे माशरे के ऊपर पाकिस्तानी ड्रामाज़, जो स्क्रिप्ट हैं, ये इसके क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। दोनों रुख मैंने आपके सामने रखे कि मस्बत भी हैं, मनफी भी हैं, और वो पूरी किसी भी फील्ड में ले लें, चीज़ें तो होती हैं, लेकिन अब हमने उसमें सेलेक्ट करना है कि सही क्या है और गलत क्या है, कैसे गलत से ख़ुद को बचाना है और सही चीज़ों की तरफ ख़ुद को लेकर चलना है। तो जनाब इसी पे बात करेंगे। ड्रामा इंडस्ट्री से रिलेटेड ही मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं जो कि खुद ड्रामा प्रोड्यूस करते हैं, और यकीनन जब इनके पास स्क्रिप्ट आते हैं तो सोचते तो होंगे। तो ये भी सवाल मैं इनसे करूँगी कि क्या ये मुआशरे की डिमांड बन चुकी है, क्या ये अगर मैं बात करूँ टीआरपी की ज़द में आके कुछ स्क्रिप्ट हमारे चेंज हो गए हैं, कुछ किरदार जो कि बड़े मुअज़्ज़ज़ थे और कुछ रिश्ते जो बड़े पाकीज़ा समझे जाते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली हमारे ड्रामाज़ में ना कुछ अजीब तरह की कहानी पेश की जाती है। इस पे भी थोड़ा सा उनसे बात कर लेंगे। जनाब हमारे साथ हैं जी सैयद शुएब नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुना खैरियत? आई एम गुड, थैंक यू सो मच शुएब साहब, आपने वक्त दिया। और थैंक यू। आज का टॉपिक, जैसे पहले हमने ना सियासत पे बात की, तो वो तो मौजूदा हालात से रिलेट करती है, लेकिन ड्रामा जो है ये भी यकीनन इस वक्त हालात हाज़रा से बिल्कुल मुंसलिक हैं। मुझे ज़रा बताइएगा कि ओवरऑल अगर मैं आपसे पॉइंट जानना चाहूँ, फिर वन स्टेप बाय स्टेप हम सब पे आते हैं कि मुआशरे के ऊपर जो असरात हैं, चाहे वो घरेलू लाइफ से ले लें, चाहे वो सियासत से ले लें, या अपनी जॉब, कारोबार के हवाले से ले लें, बच्चों की पढ़ाई की पूरी तर्ज़ ज़िंदगी को अगर मैं देखूं, तो क्या असरात देख रहे हैं कि पाकिस्तानी ड्रामाज़ के जो असरात हैं वो क्या मुरतब हुए हैं हमारे मुआशरे पे? देखिए, पाकिस्तानी ड्रामाज के वही बात है, जैसे टीआरपी रेटिंग है। रेटिंग कहाँ से आती है? रेटिंग आती है आवाम से। आवाम वही देखना चाह रही है जो हम उन्हें दिखाना चाह रहे हैं। जो एक राइटर है, वो हमारा एक दोस्त राइटर है, वो सिर्फ और सिर्फ जब एक चीज़ लिखता है तो वो उस पर पहले सर्च करता है। अच्छा। वो कई दफ़ा बस में बैठकर वो हालात देखता है कि यार किस पे करैक्टर पे क्या हो रहा है, तो उसके बाद वो स्क्रिप्ट लिखता है। तो जो माहौल में चल रहा है और जो हो रहा है, हाँ। उसी पे ही स्क्रिप्ट लिखा जाता है। ठीक है। अच्छा, ट्रेंडिंग पे जब बात आती है तो ट्रेंडिंग पे देखें, वो ज़्यादा आवाम जो चीज़ देखती है वो टीआरपी है। टीआरपी रेटिंग आपकी तभी आती है
जब आपकी आवाम ज़्यादा अच्छे से देख रही है, ये बात है, तो उसके अच्छे असरात भी होते हैं, उसके बुरे असरात भी होते हैं। दोनों वो डिपेंड करता है कि आवाम देखना क्या चाह रही है। ठीक है, अब क्या होता है, हमारी आवाम जो है, जो पाकिस्तान की आवाम है, जो एशिया की आवाम है, वो सास बहू से नहीं निकल सकती। हम निकल ही नहीं पा रहे हैं। ठीक है, कुछ ड्रामाज ऐसे आए हैं जो बनाए गए हैं, चले हैं, मगर कहीं जाकर वो रुक जाते हैं। रुक जाते हैं। और जो एक प्रोड्यूसर होता है, जिसने पैसा इन्वेस्ट किया होता है, वो कहता है यार मैं ऐसा ड्रामा क्यों बनाऊं। वो एक बिजनेसमैन के थ्रू ही सोचता है। ऐसे ही बहुत सी चीज़ों को सोच समझ कर ये चीज़ें बनाई जाती हैं। बिल्कुल। अच्छा, यहाँ ठीक है, ये बात आपकी शायद सही है कि कुछ चीज़ें बिजनेसमैन जो है वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू से, अपने नज़रिए से सोचता है कि भाई मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ, अगर मैं 1 करोड़ कर रहा हूँ तो मुझे 2 करोड़ तो प्रॉफिट, उसमें मुनाफा मिलना चाहिए। ये इस बात एक बिजनेसमैन के लिहाज हद तक तो बात चले ठीक है, लेकिन अब टेक्नोलॉजी के ज़रिए, ड्रामाज के ज़रिए, शॉर्ट मूवी या शॉर्ट स्टोरीज़ के थ्रू, या एक छोटे से मैसेज सोशल मीडिया पे आपने डालना है, तो उसका मकसद लोगों को अवेयर करना, उन्हें, जैसे मैंने कुछ बात की कि ख़वातीन को मजबूत उनका किरदार दिखाया जाता है कि वो भी घर को चला सकती हैं, मर्द के शाना बेशाना चल रही हैं, वो स्ट्रॉन्ग है, उन पे जिस तरह से तशद्दुद हो रहा है उसको कैसे उसकी रोकथाम मुमकिन हो सकती है, यानी कि इस तरह के पॉजिटिव किरदार भी सामने आते हैं। वहीं पे अगर ओवरऑल हम रोल देखें तो ड्रामाज का या फिल्म का जो काम है वो लोगों में आगाही, अवेयरनेस क्रिएट करना है। अगर बिजनेस के पहलू से हम देखना शुरू कर दें फिर तो माशरा बिगाड़ की तरफ जाएगा। देखिए, माशरा जो है, हम माशरे का ही पहलू दिखा रहे होते हैं। ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता कि ड्रामा पहले बन रहा हो और उसके असरात बाद में चल रहे होते हैं। हाँ। ड्रामा बाद में बनता है, वो असरात पहले चल रहे होते हैं। हम उसी की ही स्टोरी, वो जिसे कहते हैं आप बीती स्टोरीज होती हैं सारी, तो ये उसी पे ही चल रही होती हैं। यानी कहीं ना कहीं मुआशरे में वो हैपनिंग हो रही होती है। ये तो 100% अंडरस्टूड बात है, और जो हो रही है वही है। अब जो हमारे पैमरर्स हो गए, बाकी हो गए, वो सब चीज़ें देख रहे होते हैं, वो कहीं कहीं हमें वो रोकथाम करते हैं कि यार ऐसे काम नहीं कर सकते हम लोग। अब आते हैं, अगर OTT प्लेटफॉर्म पे आते हैं, अब छोटे बच्चे हैं, आप देखिए उन्होंने मोबाइल लिया हुआ है, अब टीवी देखना तो बहुत कम हो गया, बहुत कम है। ठीक है, ड्रामा तो बहुत कम, जो घर की औरतें होती हैं वही देख पाती हैं, बहुत नहीं देखते। अब OTT प्लेटफॉर्म पे ऐसा बहुत से ऐड चल रहे होते हैं जो बहुत मनफी असरात पैदा कर रहे होते हैं। वेरी ट्रू। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हम फिर भी अपने मोबाइल अपने बच्चों के हाथ में दे देते हैं। दिया हुआ है, बिल्कुल ऐसे। ठीक है, बच्चे मोबाइल के बगैर खाना नहीं खाते, वो कहते हैं मोबाइल हाथ में होगा तो खाना खाएंगे, वरना खाना नहीं खाते। हम अपनी सहूलत के लिए, अपने आप को आराम देने के लिए कि यार बच्चा रोए ना, उसके हाथ में मोबाइल दे देते हैं। यही बात, यानी कि बच्चे को हम आदि खुद कर रहे हैं एक चीज़ देखने के। ऐसा ही है। तो ये चीज़ें होती हैं, हर चीज़ को अगर कंट्रोल कर लिया जाए। देखिए, माशरा आपका अपने घर से स्टार्ट होता है। वेरी ट्रू। ठीक है, घर के हालात कैसे हैं, जो घर का निज़ाम अच्छा चल रहा हो तो माशरा तो साथ अच्छा चलता है। हर चीज़ तब्दीली लानी होती है, चीज़ों को अपने घर से स्टार्ट करते हैं, हम माशरे पर फिर बाद में जाते हैं। तो सोसाइटी तो बाद में है, पहले तो घर है। ठीक। अच्छा, ये टीचर एक घर से शुरू होते हैं, तरबियत भी, माशरा भी, तमाम तर मस्बत मनफी चीज़ें भी घर से शुरू होती है, लेकिन ड्रामा पे ज़रा ओपनली वो टीवी स्क्रीन पे नज़र आ जाता है कि माशरे में जो है ना वो क्या हालात व वाक़या चल रहे। एक ड्रामा मेरे माइंड में आया, एक निजी टीवी चैनल पे वो बड़ा चला है, और उसकी जब वाह सुनी तो मैंने कहा चले हम भी देख लेते हैं उसमें ऐसा क्या है भाई। तो मुझे दुख भी हुआ, लेकिन आपके कहने के मुताबिक कि माशरे में कहीं ना कहीं वो चीज़ें चल भी रही हैं। 2 बहनें हैं, यानी कि उनमें से एक ने पसंद की शादी की, अब दूसरी छोटी बहन उसके साथ उसके घर रहने के लिए आती हैं क्योंकि उसकी तमादारी के लिए। अब वहाँ पे वो अपने जो है वो जो सब बहनोई है उसके साथ अब वो उनके ताल्लुकात से या फिर चलना शुरू हो जाते हैं, फिर बहन का घर तबाह करके वो उससे शादी कर लेती है। तो यानी ये जो रवैये, ये जो अंदाज, ठीक है ये माशरे में चल रहा है, लेकिन मज़ीद उसको दिखाना, इसका जो तासुरात, इसके जो असरात हैं वो यकीनन ख़तरनाक हो सकते हैं। अब जो हमारे टीन एज बच्चे हैं जो नहीं इस चीज़ को अभी प्रॉपरली समझ पा रहे, वो कहेंगे अच्छा ऐसा भी हो सकता है, तो चलिए हम भी करके देखते हैं। देखें होता क्या है होता ये है कि हर चीज़ का जब दिखाया जाता है तो उसके अवेयरनेस के लिए दिखाया जाता है। अब कई चीज़ें छुपी होती हैं, जब तक उसको आप जाहिर नहीं करोगे तो आप अलर्ट कैसे रहेंगे। हाँ। तो अलर्ट करने के लिए, चीज़ों को बताने के लिए कि यार हर चीज़ पे नज़र रखी जाए। अब यहाँ पे ना मुझे लगता है ये भी होना चाहिए, जैसे हम थिएटर में जाते हैं, सिनेमा में जाते हैं मूवी देखने के लिए, वहाँ लिखा जाता है कि ये अडल्ट्स के लिए, ये बच्चों को यहाँ पे लाना जो है ना वो मना है। तो ड्रामाज में भी कुछ ऐसा होना चाहिए। नहीं, हालांकि कई सीन ऐसे होते हैं जिस पे लिखा होता है। देखिए, आप स्मोकिंग का सीन आ रहा है तो लिखा होता है इंजurious टू हेल्थ लिखा होता है। कौन अमल करता है? अमल तो कोई नहीं करता। अब उस डब्बे पे देखे वाज़े लिखा हुआ है मगर कोई नहीं करता, लेकिन लोग पीते हैं। ऐसे ही। देखिए, होता ये है कि लोग जिस चीज़ से, इंसान की एक फितरत है, जिस चीज़ से उसको आप मना करेंगे वो ज़्यादा करेगा।
तो ये ऐसा होता है। अब जैसे शुगर का पेशेंट है, हालांकि अगर जब पेशेंट नहीं था तो वो शायद शुगर कम खाता था, जब से उसको मना किया गया कि यार आपने इस चीज़ को अवॉइड करना है, वो एक तजस्सुस में वो ज़्यादा खाना शुरू कर देता है। ये बात है। अच्छा, कुछ साल पीछे जाएं, तब के स्क्रिप्ट में और अभी दौरे हाजिर के स्क्रिप्ट में क्या तब्दीली आई है, क्या चेंजिंग्स आप देख रहे ज़मीन हैं? आसमान का फ़र्क आया। और ऐसा क्यों? अगर फ़र्क आया है तो क्या आया है और क्यों आया है? देखिए फ़र्क क्यों आया है, फ़र्क इसलिए आया, देखिए पहले जो ड्रामास थे वो लिमिटेड थे, कंपटीशन नहीं था, टीआरपी का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था, ठीक है। कुछ चैनल हुआ करते थे, अब चैनल की भरमार हो चुकी है, बिल्कुल ऐसे। ठीक है। तो हर चैनल दूसरे चैनल को कम्पीट करने के लिए एक से एक बढ़कर ड्रामा दे रहा होता है। ये बात तो उस कम्पीट के चक्कर में बहुत आगे चलेंगे हम लोग, ठीक है। फिर हम लोग जो हमारे साथ पड़ोसी मुल्क हैं उनके ड्रामा देख देख के अब हमें वो वाला ही चीज़ चाहिए होती है। हमारी आवाम कहती है यार वैसा ही कॉन्सेप्ट होना चाहिए। वही तो उस सास कॉन्सेप्ट बहू ससुर के लड़ाई झगड़े। ऐसा ही है। अब देखें कुछ आता है जैसे सिटकॉम, कुछ टाइप होते हैं ड्रामा, सिटकॉम होता है, सीरियल होता है, सोप होता है। अब सिटकॉम बहुत लंबा चलने वाला होता है, वो सास बहू पे ही चलने वाला होता है, ठीक है। सीरियल आपका एक कॉन्सेप्ट होता है, एक कंटेंट होता है। अच्छा, अब कुछ ड्रामे हैं जो बहुत अच्छे चल रहे हैं, इवन कि वो सास बहू से निकल के वो कंटेंट से हट के चल रहे हैं। अच्छा, कंटेंट से हट के मुझे यहाँ पे एक और ड्रामा याद आ गया, वो भी एक निजी टीवी चैनल पे चला, लोगों ने बड़ा पसंद किया, और वो ड्रामा बना हमारे इसी मॉर्निंग शो के हवाले से। अच्छा। और उसकी बड़ी लिमिटेड उसकी एपिसोड्स थी, और मैंने वो बड़े शौक से वो भी मैंने देखा कि वाकई में देखो इसमें जो हमारी लाइफ है मॉर्निंग शो एंकर्स की वो एज इट इज़ दिखाई जा रही है या कुछ डिफरेंट उसमें ऐड किया गया। अब वो सास बहू से हट के एक चीज़ थी कि वो माशरे को दिखाने के लायक थी, वाकई ही उस पर माशरे को समझना चाहिए कि एंकर्स को जो आप रोज़ देख रहे होते हैं टीवी चैनल्स पे, वो बिल्कुल ऐसा नहीं होता, उसकी अपनी ज़ाती ज़िंदगी कुछ मुख्तलिफ होती है। तो ये वो एक ड्रामा मुझे वाकई पसंद आया था कि कुछ डिफरेंट था। देखिए ड्रामा अभी जो कंटेंट अभी जो स्टार्ट हुआ है, अब जो ट्रेंड 2023 में कुछ चीज़ें ऐसी आई हैं जो कंटेंट बहुत अच्छा आ रहा है, ठीक है। अब काफ़ी ड्रामाज ऐसे हैं जिनकी स्टोरी बिल्कुल हट के है, ठीक है, होना भी चाहिए। होनी चाहिए और वो हो रही है। अब उनके जो स्टेप वाइज जो ड्रामास चलने शुरू हो गए हैं, अब एक चीज़ मार्केट में आ गई है, आवाम ने देखना शुरू कर दी है, अब सेम उस टाइप के उससे और हट के अच्छे आना शुरू हो जाते हैं। अब अगर आप जाते हैं पाकिस्तानी फिल्म्स के ऊपर, ठीक। अच्छा अर्शद से ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इस पे मजीद हम बात करते हैं कि पाकिस्तानी ड्रामा और फिल्म इन दोनों में क्या चल रहा है, क्या तब्दील करने की ज़रूरत है, ये भी हम जानते हैं नाज़रीन, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज हम बात कर रहे हैं पाकिस्तानी ड्रामाज की और माशरे पर उसके असरात, इस पर डिस्कशन हो रही है। सैयद शोएब नकवी साहब हमारे साथ हैं। ड्रामाज में हम बात कर रहे थे, पाकिस्तानी ड्रामाज में आप फिल्म के हवाले से कुछ बताना चाह रहे थे, बताइए। देखिए पाकिस्तानी फिल्म्स जो अभी जो है हमारे पास, तो एक तो वो इक्विपमेंट ही नहीं है जो हम फिल्म पे जा सके, ठीक है। कोशिश की थी हमने बहुत अच्छी, या फिर कर भी रहे बहुत अच्छी, और मुझे नहीं लगता कि उस अभी जो हमारी जो फिल्म गई है उसको हम कंप्लीट करने के बाद कोई और फिल्म वैसी बना सकें, क्योंकि उसका जो डायरेक्टर है, मैं उसका नाम देना चाहूँगा, बिलाल लाशारी, वो फिल्म मेकर है। ग्रेट। फिल्म मेकर क्या है कि उसने जो फिल्म बनाई है उसको काफ़ी टाइम लगाने के बाद फिल्म बनाई है, और वो फिल्म थी। हम जो बाकी पाकिस्तानी फिल्म कहते हैं वो पाकिस्तानी फिल्म ड्रामा कह सकते हैं। अच्छा, पाकिस्तानी एग्जैक्टली वो हम जब देखते हैं कहते हैं कि ड्रामा ही देख रहे हैं, ठीक है। क्यों? उसकी वजह क्या होती है? देखिए मेन चीज़ आपका होता है इक्विपमेंट, बिल्कुल आपका कैमरा होता है, आपकी लाइट्स होती है, फिर इसके बाद आती है जो बिहाइंड द कैमरा टीम होती है, आपका डीओपी होता है, ईएनजी टीम होती है, लाइट्स मैन होते हैं, वो इतने फुल ट्रेन नहीं होते। ये बात फिल्म के लिए प्रॉपर फिल्म पढ़नी पड़ती है, ये बात ड्रामास के लिए ठीक है चल जाता है नज़र, फिल्म कहीं ना कहीं जुगाड़ लगा लेते हैं, जुगाड़ लग जाता है। पाकिस्तानी को हम जुगाड़ में बहुत माहिर है, तो फिल्म पढ़नी पड़ती है, फिल्म के जो एंगल्स हैं उस एंगल्स को पढ़ना पड़ता है, तब जाकर फिल्म होती है। काफ़ी फिल्में बन चुकी हैं, अब अच्छी फिल्में आ रही हैं। उस मौला जट के बाद अब फिल्में इंशाल्लाह हमारा सिनेमा दोबारा खोलेगा और अच्छा खोलेगा। मैं कोशिश करूँगा कि हम सब जितनी मीडिया की टीम्स हैं इकट्ठे होकर कम से कम सिनेमा पे अपनी फिल्म तो चला सकें, दूसरों की नहीं तो एटलीस्ट अपने आप ऐसे कंटेंट क्रिएट करें, ऐसी प्रोडक्शन हो कि वाकई लगे कुछ चीज़ आप बना रहे हैं। ऐसी है मेरी फिल्म, इंशाल्लाह हम जून या जुलाई में हमारी फिल्म कंप्लीट हो जाएगी और हम अगले साल ईद पे इंशाल्लाह उसको रिलीज़ करेंगे। इंशाल्लाह। कितनी ज़रूरत है कि डिफरेंट कंटेंट जो है वो लाया जाए, चाहे वो ड्रामास की बात करें चाहे वो फिल्म की बात करें, क्योंकि एक ही चीज़ देख देख के वही सास बहू के झगड़े और वही भाभी और नंद के झगड़े, वही बहन भाइयों के झगड़े, यानी कि ये एक कंटेंट देख देख के यकीनन आवाम उकता गई और अब तो घरों में उन्होंने खुद अप्लाई करना भी शुरू कर दिया।
देखिए जब तक जो इस इंडस्ट्री में फैमिलीज घुसी हैं ना, वो फैमिलीज किसी नए टैलेंट को चांस नहीं देती। ये बात सच, ये पॉइंट है। ठीक है, वो जब तक नया यूथ टैलेंट नहीं आएगी तब तक यही देखने को मिलेगा, वही पुराने चेहरे, वही लोग। ठीक अच्छा, एक ड्रामा नहीं बल्कि 10-10 ड्रामा अगर चल रहे हैं ना मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे, तो सेम फेसेस हैं, सेम फेसेस हैं। तो बंदा क्या देखेगा? ठीक है, अब जो यूथ है, अब क्योंकि पहले मीडिया पाकिस्तान में इतना नहीं पढ़ाया जाता था, इतना स्कोप भी नहीं था। जब मैंने पढ़ा था तो मेरे अम्मा अब्बा कहते यार क्या पढ़ रहे हो, क्या पढ़, बिल्कुल ये बात मतलब है। इसके बाद अच्छा, ज़्यादा भी नहीं, अब 10-15 साल पहले की बात कर लें तो इतनी अवेयरनेस नहीं थी लोगों को। ठीक है, मतलब कि मुझे कहते थे यार चलो तुम बीकॉम कर लो, कोई अकाउंटेंट बन जाओगे, ये पढ़ने के बाद क्या होगा, हाँ, ये ड्रामा फिल्म क्यों पढ़ रहे हो तुम्हें, करना है। तो मैं कहती इसलिए करना है। हमारी कई जो डिग्रीज ऐसी होती हैं, हम करने के बाद काम कुछ और कर रहे होते हैं, वेरी ट्रू, उसकी वजह कि हमें उसका स्कोप पे वो काम नहीं मिल पाता। हाँ, अब आकर मीडिया का जो फिल्म और ड्रामास पढ़ा जा रहा है, ठीक है, मीडिया पढ़ा जा रहा है, उसके बाद उम्मीद है कि इंशाल्लाह आगे कोई अच्छी चीज़ नज़र आएगी। अब यूथ आना शुरू हो गई है। ठीक। कुछ नए टीवी चैनल्स आए हैं जो कि मुझे लगता है कुछ बल्कि उम्मीद भी है या कि वो काम कर भी रहे हैं, कुछ मुख्तलिफ कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं, उसमें उनका बेसिक टारगेट क्या है? देखिए अभी जो कुछ नए चैनल्स आए ना, हालांकि जब चैनल स्टार्ट होता है तो उसको रेटिंग पे आने के लिए बहुत टाइम वक्त लगता है, बिल्कुल ठीक ऐसे। है, हाँ, अभी एक चैनल जो आया है उसको कोई टाइम नहीं लगा, मतलब कि वो कहते हैं कि आ गया और छा गया, छा गया, ये बात है। ठीक है। उसने आते साथ ही उसने वो सास बहू से ना, उसका कोई एक प्रोजेक्ट भी नहीं है, बिल्कुल मुख्तलिफ कंटेंट, ठीक है, और वो लो लाइट खेल रहे हैं और वो एक चीज़ ही हट के दे रहे हैं, वो सिनेमा लुक दे रहे हैं आपको, यस। ठीक है, उनका कंटेंट, उनके राइटर, अच्छा, ये बात है, उनकी ड्रामास देखें लगता है फिल्म देख रहे हैं। हाँ, वो सिनेमैटिक काम करते हैं, हाँ, वो अच्छा इक्विपमेंट यूज़ कर रहे हैं, अच्छी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं, वो सिनेमैटिक चीज़ें ही यूज़ कर रहे हैं। लोकेशंस आपकी देखें, इस्लामाबाद में अब आकर ड्रामा शुरू हुए हैं, हाँ, आपका जो हब है वो कराची अब भी है, ठीक बिल्कुल है, ऐसे। मगर अब भी 70% आप कह सकते हैं कि इस्लामाबाद में काम शुरू हो गया, शिफ्ट हो रहे हैं। शिफ्ट हो रहा है अब, क्योंकि इस्लामाबाद की लोकेशंस, इस्लामाबाद के व्यूज़ बहुत मज़े के आना शुरू हो गया, स्क्रीन चेंज हो गई ना बेसिकली, मेन चीज़ वो स्क्रीन ये है, टिपिकल देख के घरों ऑफिस का, से, घर का, वहाँ से निकल के buildings। अब हम स्क्रीन की तरफ आ गए। हाँ। अब जब स्क्रीन चेंज हुई है, लोकेशन चेंज हुई है, माहौल चेंज हुआ है, तो आवाम को भी एक नई चीज़ मिलना शुरू हो गई है। हाँ। अब कई ड्रामे ऐसे हैं जो कंटेंट बहुत आला है, उसकी रेटिंग अब बहुत मज़े की आ रही है, काम बहुत अच्छा चल रहा है, अच्छा काम हो रहा है, तो ये आगे जाकर यही चैनल्स जो बाकी सार्स हैं वो उसको देख के शायद इस तरफ आ जाए। ज़रूरी है, हाँ, बहुत क्योंकि एक वो टिपिकल एक जो आपने थीम रखा हुआ है उससे निकलने की ज़रूरत है। आप ठीक है, आप वो कंटेंट दिखा रहे हैं जो माशरे में हो रहा है, लेकिन उसे कुछ डिफरेंट अंदाज में दिखाएं ताकि उसके कुछ मस्बत असरात जो है ना वो सामने आए। समाजी मसाइल को उजागर करने में ड्रामाज का बड़ा अहम रोल है। आप अगर मैं पूछूं तो किस तरह का स्क्रिप्ट या किस तरह के ड्रामास को ज़्यादा प्रेफर कर रहे हैं? देखिए मैं जो होता है एक कंटेंट जो हमारा होता है जिसको मैं प्रेफर करता हूँ, वो आपका जो मौजूदा दौर में जो हालात चल रहे हैं वो उस पे होना चाहिए, ठीक है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आप सास बहू ही दिखाएं, हाँ, आप दिखाएं कि उसकी पर्सनल लाइफ कैसे गुजर रही है। सास बहू के लिए वो इंडियन ड्रामे काफ़ी वो है, काफ़ी हैं, उसका वो उनका चैनल्स हैं, वो काफ़ी हैं, वो हमारी आवाम देख भी लेती है, बिल्कुल, ठीक है। उससे हट के होना चाहिए, हट के क्या होना चाहिए कि जब आप एक चीज़ देख रहे हो ना और आपने एक चीज़ बनाई भी हो, तो जो सामने ऑडियंस है वो पल के भी ना झपकाए, क्या मतलब ये ना हो कि उसके हाथ में रिमोट और फौरन चेंज कर दे, नहीं, करे, आपका कंटेंट ऐसा हो कि वो पल के भी ना झपकाए, वो कंटेंट है। यस, और वो कुछ राइटर हैं जो नए बहुत अच्छा लिख रहे हैं, कर रहे हैं, कर रहे हैं, बहुत अच्छा कर रहे हैं। अच्छा, अब सुनने में भी आता है, कुछ है भी, इस पे ज़रूर आप तबसरा कीजिए कि कुछ ड्रामाज ऐसे हैं जो लोगों का कहना है कि हम फैमिलीज़ के साथ बैठकर नहीं देख सकते, क्या वजह? देखिए क्यों नहीं देख सकते, उसकी वजह क्या है कि वो ड्रामा बहुत ही आपसे कह सकते हैं ड्रैग है, ठीक है, उसमें अब जो मिडिल क्लास फैमिलीज हैं वो इतने ओपन माइंडेड नहीं है, बिल्कुल ऐसे, हाँ, ठीक है, एलीट क्लास आप कह सकते हैं, हाँ, मिडिल लोअर वो नहीं है, वो फैमिलीज के साथ भी नहीं दे सकते, और ऐसा फैमिली उनकी में वो होता भी नहीं कल्चर है, बाउंड्रीज कुछ अभी ऐसा फैमिलीज में होता भी नहीं है कि वो उस तरह का शादी चल रही है और सब वो लगे हुए हैं, ऐसा कुछ नहीं होता, हाँ, तो हर किसी की अपनी रिजर्वेशन होती है, बिल्कुल ऐसे, वो उसके मुताबिक ही चलते हैं। आप अपना माइंड किसी में फिट नहीं कर सकते, किसी का माइंड आप अपने अंदर फिक्स नहीं कर सकते, तो जो ड्रामे चल रहे हैं वो आप फैमिली के साथ नहीं देख सकते। अब जो एलीट क्लास हैं वो देखती नहीं है ड्रामा, वो सिर्फ और सिर्फ आपके OTT प्लेटफॉर्म पे जाती हैं। ड्रामास कौन सी देखती है? आपकी लोअर क्लास
और मिडिल Middle क्लास, ये 2 क्लास देखती हैं। अगर इनको देख कर ड्रामा बनाया जाए तो उसकी रेटिंग और अच्छी आना शुरू हो जाती है। बिल्कुल, क्योंकि उन्हीं का लाइफस्टाइल, उन्हीं की वो जो एक नेचुरल जो एक इन्वायरमेंट है वो ही दिखाया, जो ना कि वो एक आर्टिफिशियल। जैसे मैंने कहा कुछ ऐसे ड्रामा है जिसमें अगर लोअर मिडिल क्लास की भी बात करें तो उनका घर इस तरह से दिखाया जा रहा होता है कि आजकल के मिडिल जो है ना वो भी बेचारे उस तरह अफोर्ड ना कर सके, लोअर मिडिल को तो आप छोड़ ही दें। ऐसा ही है। तो आप थोड़ा हकीकत जो हक़ाइक़ पे मबनी चीज़ें हैं अगर वो सामने रखते हैं तो मेरे ख्याल से ज़्यादा इंडस्ट्री हमारी बेहतर हो सकती है। इंडस्ट्री, मैंने आपसे वही कहा कि जब तक फैमिलीज घुसी हुई हैं तब तक बहुत मुश्किल है। अभी आकर तो कुछ इन फैमिलीज़ को, ये पुराने जितने भी हैं माज़रत के साथ सुन रहे हैं, हम उनके रिस्पेक्ट करते हैं, हमारे सीनियर्स हैं, लेकिन इन्हें समझाने वाला या खुद इनको समझ नहीं आ रही भाई पाकिस्तान में इतना टैलेंट है, आप उन्हें चांस तो दें। आपकी उम्र गुजर गई, आपने बहुत राज कर लिया इस इंडस्ट्री पे, आप दूसरों को इजाज़त दें ताकि आपकी इंडस्ट्री बूस्ट करे। देखिए होता क्या है, अगर एक गांव है, उस गांव की एक फैमिली अच्छी है और वो अच्छा रहन सहन कर रही है तो वो कोशिश करेगी जो अपने ज़्यादा करीबी रिश्तेदार है ना वो उनको आगे लेकर आए। ऐसे ही ठीक है, दूसरों के लिए कोई नहीं सोचता, दूर के रिश्तेदार का कोई नहीं कोई नहीं सोचेगा। सोचता। ठीक है, और फिर जो दूसरे हैं उनके लिए कोई नहीं सोचता। मैं जब खुद इस इंडस्ट्री में गया था मुझे पता है मैंने कितना कुछ फेस किया था। क्यों? क्योंकि मैं इस्लामाबाद से गया हुआ था और जब वहाँ गए तो बहुत प्यार ही बहुत मिला, मगर काम की बहुत सी चीज़ें। ठीक है, फैमिली जब घुसी होती हैं तो आपने अपने आप को इन करने के लिए बहुत टाइम लगाना पड़ता है, स्ट्रगल बहुत होती है, बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है, क्योंकि वो नया बंदा स्ट्रगल करता है। जो फैमिली का बंदा होता है उसे तो प्लेट में हलवा मिल गया, उसे तो हलवा मिल गया, वो खाएगा बैठेगा, पका पकाया पकी पकाई बिरयानी मिलेगी और खाएगा, एंजॉय करेगा। लेकिन बेचारा जो दूर से आया हुआ है, जिसे नहीं लोग जानते, नहीं पहचानते, उसे अपनी जगह बनाने के लिए वाकई बहुत ज़्यादा पापड़ जो है वो बेलने पड़ते हैं, जैसे हमारी सियासत में चल रहा है। अब औजदाद की जो हर जगह ये चल रहा है, वही एक गांव है वहाँ भी ये चल रहा है, वहाँ से आप कह सकते हैं एक नवाबजादियाँ चल रहा है, तो ये ख़त्म नहीं हो सकता। ये अगर आपका निज़ाम ख़त्म होगा तो टाइम लगेगा, तब्दीली तब जाकर, चेंजिंग तब जाकर आना शुरू होंगी। हाँ। अच्छा, अगर स्क्रिप्ट की बात करूँ तो राइटर आपको अपने से एक स्क्रिप्ट तैयार करके देता है या फिर आप लोगों की अपनी डिमांड होती है, आप उसे कुछ बुलेट्स देते हैं कि ये की पॉइंट्स हैं, इन पे आपने रह के स्क्रिप्ट जो है वो तैयार करना है? देखें, जो हमारे कंटेंट हेड होते हैं, ठीक है, अब हमारे पास कई राइटर ऐसे जो नए राइटर्स होते हैं, हम यूनिवर्सिटीज में जाते हैं, जो राइटर्स नए लिख रहे होते हैं, हम उनसे एक वन लाइनर लेते हैं। अच्छा, ठीक है, वो अपना वन लाइनर हमें शेयर करते हैं। अगर वो हमें अच्छा लगे या वो बहुत अच्छा है तो हम फिर उस पे डायलॉग पे स्क्रिप्ट पे चेंज करवा देते हैं। अच्छा, कई दफ़ा ऐसा होता है कि जो हमारे माइंड में चल रहा होता है हम वो चीज़ दे देते हैं कि यार हमें इस मुताबिक इस टाइप की ये चीज़ चाहिए, तो फिर उसके बाद वो हमें वो बना के दे देते हैं। ओके। अब राइटर काम बड़ा मुश्किल है मीडिया में, हर चीज़ का, चाहे वो कैमरा मैन है, चाहे वो डायरेक्टर है, चाहे वो प्रोड्यूसर है, चाहे वो ENG बॉय है, जितने भी इसमें टेक्नीशियंस हैं, काम करने वाले हैं, सबके काम डिफरेंट है और मुख्तलिफ है और टफ़ है। ठीक है, राइटर उसका अपना एक काम है, उसका अपना एक स्कोप है, डायरेक्टर वो उसने आपको पूरा बना कर देना है। फिर जो कैमरा मैन, जैसे DOP कहते हैं, डायरेक्टर फोटोग्राफर उसे कहते हैं, वो अपना एंगल एडजस्ट करना, ये सारी पूरी एक टीम है, हर किसी का अपना बड़ा टफ काम होता है, इतना आसान नहीं है। सबकी अपनी अपनी जिम्मेदारी है, उसमें से एक भी कम हो गया तो काम डिस्टर्ब हो जाता है, ऐसा ही होता है। अच्छा, कुछ ड्रामाज ऐसे देखे जिसमें जहाँ औरत की मैं बात कर रही हूँ, औरत को बड़ा मजबूत दिखाया गया, इस्लाम ने इतनी इज़्ज़त बख्शी है, तो ड्रामाज कौन हो सकते हैं उसकी इज़्ज़त को कम करने वाले। लेकिन फिर भी हमारे ड्रामाज में जहाँ औरत को इतना प्रमोट किया जाता है, इतना अप्रिशिएट किया जाता है, इतना स्ट्रॉन्ग दिखाया जाता है, उसको एम्पावर किया जाता है, वहीं उसकी तजलील भी की जा रही है। देखिए, तजलील जो की जा रही है, या देखें दोनों इफ़ेक्ट होते हैं। तजलील क्यों की जा रही है, सोसाइटी में क्यों हो रहा है, उसका आगे जाके असरात कैसे होने हैं कि एक औरत कैसे खड़ी हो सकती है। तजलील हो रही है तो किन किन असरात से बचे। ठीक हो गया, इसका जवाब हम मज़ीद लेते हैं कि क्यों हो रही है, कैसे वो खुद को बचा सकती है। ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इन डिटेल नाज़मीन शरीफ साहब से हम जवाब लेते हैं कि जो हमारे कुछ ड्रामाज में क्यों औरत की तजलील हो रही है, क्यों कुछ राइटर्स ऐसी चीज़ें पेश कर रहे हैं जिसमें कुछ बुरे अलकाबात, कुछ ऐसे ख़िताब हमारी ख़वातीन को दिए जा रहे हैं जो कि यकीनन काबिल मज़म्मत हैं। तो इस पर हम मज़ीद भी इनसे जानते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का दूसरा टॉपिक हमारे पाकिस्तानी ड्रामास के हवाले से डिस्कशन हो रही है कि माशरे पर उसके क्या असरात हैं। देखिए, हर चीज़ का सिर्फ ड्रामा नहीं बल्कि ओवरऑल अपने हमारे जो रवैये हैं वही देख लें, कभी वो मस्बत हो जाते हैं, कभी वो मनफी हो जाते हैं, लेकिन हमारे लिए चीज़
اپنے لیے اگر میں انفرادی طور پہ دیکھوں تو کون سی اچھی ہے یہ ہم نے دیکھنا ہے اور کون سی غلط ہے یہ بھی ہمیں سوچنا ہے. اب یہی بات ڈراماز کی ہے. جو پروڈکشن ہاؤس ہے, جو پروڈیوسرز ہیں, وہ ڈرامہ بنا رہے ہیں, کانٹینٹ کریٹ کر رہے ہیں, آپ ان کے سامنے رکھ رہے ہیں. اب اس میں اچھی اور بری چیز کی جو تمیز ہے, جو فرق ہے, وہ آپ لوگوں نے خود محسوس کرنا. اب کیسے کرنا ہے یہ آپ کی سوچ پہ ہے, آپ کی زندگی کے لیے, آپ کی فیملی کے لیے, آپ کی سوسائٹی کے لیے کیا بہتر ہے, یہ فیصلہ کرنا, یہ ڈیسائیڈ کرنا, یہ چیزیں ڈراپ کرنا, یہ رویہ ڈراپ کرنا آپ کی ذمہ داری. اسی بھی ہم بات کریں, شعیب سے ہمارے ساتھ ہے. شعیب صاحب, بات ہو رہی تھی کہ ڈرامہ انڈسٹری جہاں مثبت پہلو بہت دکھاتی ہے, جہاں خواتین کو اتنا امپاور کرنا, اتنے اچھے طریقے سے اس کا ماشاء اللہ سے کردار سامنے لاتی ہے, وہیں پہ عورت کی تذلیل بھی ہو رہی ہوتی ہے. کیوں, کہاں, کیسی ہو رही ہوتی ہے, یہ آپ بتانے جا رہے تھے. دیکھیے ڈراماز میں پہلی بات تو یہ کہ جو قومیں عورت کی عزت نہیں کرتی وہ تباہ و برباد ہیں. بالکل ایسے, یہ ایک فیکٹ ہے, حقیقت ہے. اب تذلیل ڈرامہ میں بیسیکلی نہیں کی جاتی, وہ آپ کو ایک چیز دکھائی جاتی ہے, ٹھیک ہے, معاشرے کا یہ ایک حصہ ہے, یہ ہو رہا ہے ایسا, اس سے کیسے کیسے بچا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اب کیا ہوتا ہے کہ بہن کو باہر تنگ کیا گیا, بہن گھر آئے گی, چپ کر کے رونا شروع کر دیا, وہ بتائے گی نہیں. جب وہ بتاتی نہیں ہے بھائی کو یا کسی کو بھی جو اس کا محرم ہے, اس کو نہیں بتائے گی, تو وہ پھر مسئلے کریٹ ہوں گے. کیا ہوگا کہ آپ گھر آ کر بتائیں, یعنی وہ مسائل بڑھیں گے ورنہ, ٹھیک ہے. تو وہ کم از کم وہ گھر کی عورت کو اتنا بتا رہی ہے, اتنا سکھا رہی ہے کہ آپ شیئر کریں, شیئر کریں آپ گے, اس حالات سے لڑ کیسے سکتی ہیں. ٹھیک ہے. عورت بہت پاورفل ہے, بالکل, وہ اگر چاہے تو کوئی اس کو دیکھ بھی نہیں سکتا. تو یہ سارے مسائل اس چیز کے لیے, دکھانے کے لیے کہ یار آپ نیکسٹ ٹائم جب آپ کے ساتھ کبھی ایسا ہو, اللہ نہ کرے, تو آپ کم از کم ریڈی رہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے, آپ کا نیکسٹ اسٹیپ کیسے ہے. تو صرف یہ اویئرنیس کے لیے. ہاں. اچھا, اس میں یہی چیز, وہی بات آ گئی کہ ڈرامہ آپ کو ہر طرح کی زندگی جو ہے نا وہ دکھا رہا ہے, ہر طرح کا پہلو آپ کے سامنے رکھ رہا ہے. اب آپ کو کہیں اگر اپنی زندگی میں اس طرح کی کوئی مشکل پیش آ رہی ہے تو آپ اس پہلو کو یاد کریں کہ وہ ڈرامہ میں کیسے نکلا تھا. آپ اپنے آپ کو اس مسئلے سے نکال سکتے ہیں. لیکن اگر آپ اس میں دیکھیں کہ بھائی وہ ایک مڈل کلاس تھی, لوور مڈل کلاس تھی, اور سستی شہرت کے لیے اس نے یہ چیز استعمال کی, وائی ناٹ میں بھی کر لوں, یہ تو آپ کو نقصان دے گی. اب یہ میرا جو اشارہ ہے وہ ہے ہمارے پیارے بچوں اور نوجوانوں کی طرف. ان کا مجھے بتائیں کہ ان کی زندگی پہ ان ڈراموں کے کیا جو اثرات وہ مرتب ہو رہے ہیں. دیکھیں, نوجوانوں کے لیے میں مین مقصد بات کرنے کا یہ ہے کہ وہ ڈرامہ دیکھے ہی نہ. پہلی بات ہے ڈرامہ دیکھے مت, ٹھیک ہے, وہ میڈیا کی طرف ابھی دیکھ ہی نہ, کیونکہ ان کا ٹائم ہے اسٹرگلنگ کا. ایسے جو 20 سے 28 یا 30 سال کی ایج ہوتی ہے نا, ہم لوگ پاکستانی عوام بیسیکلی وہ اس کو ویسٹ کر دیتی ہے. ہم کہتے ہیں یار کوئی نہیں, بعد میں دیکھ لیں گے, ابھی بڑا ٹائم پڑا, کل کر لیں گے, پرسوں کر لیں گے. وہ جو 20 سے 30 سال کی ایج, ہم کہتے ہیں یار آج سکون کریں گے, کل کریں گے. تو میرا کہنا ہے کہ اگر آپ, کل پہ چھوڑنا ہماری فطرت بن گئی, ٹھیک ہے, نیچر ہے پاکستانی قوم کی ہماری. اب کیا ہوگا کہ جو کل پہ کرتے کرتے جو 30 کے سال کے بعد جو ایج آتی ہے نا, اب جو آپ کی میکسیمم ایج ہے وہ 50 سال ہے تقریباً. ٹھیک ہے, 50 سال سے اوپر بہت مشکل ہے, اگر ہے بھی تو وہ بیڈ پہ ہی ہے. یہ بات ٹھیک ہے. یا ابھی سے اتنا کچھ کر لیں کہ جو آگے کی زندگی ہے وہ سکون سے گزر جائے, یا ابھی سکون کر لیں تو جو آگے کی زندگی ہے وہ مزدوری کریں. یہ بات اب ڈیپینڈ کرتا ہے, چوائس کرتی ہے. اب یہ کافی چیزیں ہیں, جو نیو جنریشن ہے وہ صرف اور صرف اسٹرگل کرے, ان کے لیے ڈرامہ ہے, یہ چیز ہے. دیکھیں ایک غریب کیسے امیر ہوا, یا کیسے اس نے اپنے آپ کو اسٹینڈ کیا اپنی فیملی کے لیے. ٹھیک ہے, آپ کے لیے یہ نہیں ہے کہ آپ وہ دیکھیں اور صرف سوچیں یار کیسے کریں گے, یہ کریں گے. آپ اسٹرگل کریں, بالکل, آپ پائیں, بالکل, آپ کام کریں, آپ میدان میں اتریں, آپ سیکھیں کچھ نہ کچھ. تو آگے جو پلیٹ فارم ہے وہ سارا او ٹی ٹی پلیٹ فارم چلنے والا ہے. آپ اینیمیشن سیکھیں, آپ ایڈیٹنگ سیکھیں, آپ ان جگہوں پہ آ جائیں. تو کم از کم سیکھ کر 30 سال کے بعد آپ ڈرامہ دیکھتے ہیں آرام سے بیٹھ کے, تب آپ کے پاس پھر بہت ٹائم ہوگا, پھر آپ تنگ آ جائیں گے, اکتا جائیں گے, لیکن ڈرامہ ختم نہیں ہوں گے. ایسے ہی ایسے. تو بچوں کے لیے یہ ہے کہ ہم جو ماں باپ ہوتے ہیں, میری اپنی ایک بیٹی ہے, ہم اپنے سکون کے لیے کہ یار تھوڑی دیر چپ ہو جائے گی, اس کو موبائل پکڑا دو, اپنے سکون کے لیے, اس کے سکون کے لیے نہیں, ایسے اپنے سکون کے لیے ہم اس کو موبائل پکڑا دیں گے. حالانکہ موبائل اس کے نقصان دہ ہے, اور وہ نقصان دہ کیا ہے, وہ تو زہر ہے. ٹھیک ہے, کہ یار کھانا نہیں کھا رہی, موبائل دے دو, یا ساتھ کھانا کھا لے گی. وہ کسی نے کہا تھا نا کہ میں اپنے بچے کے ہاتھ پہ یہ آگ دیکھتا وہ کوئلہ رکھ دوں گی, لیکن موبائل فون نہیں. اچھا, کہتے سارے ہیں, کرتے کوئی نہیں, کوئی نہیں کر سکتے, کرتے کوئی نہیں. ٹھیک ہے. تو بہت مشکل ہوتا ہے, کیونکہ بچے آج کل کے نا وہ یہ آٹومیٹیکلی کمپیوٹرائز بچے ہیں. اچھا, ہاں, ہم نے نا خود کر دیا ان کو, وہ جیسے اب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے نا, وہیں سے چیزیں وہ
اس وہ اڈاپٹ کر رہا ہوتا ہے. اب میری بیٹی ہے وہ 1 سال کی ہوئی ہے. ہمیں تو 1 سال میں نا موبائل تو خیر بہت دور کی بات تھا ہی نہیں. وہ ایک ہی موبائل اگر ہوتا تھا تو وہ پڑا ہوتا تھا اوپر کے یار اس کو سنبھال کے رکھو کہیں گر نہ جائے کوئی. بچوں کیا بڑوں کی پہنچ بھی دور تھا وہ. بالکل ایسے ہی ہے. تو اب ان کے ہاتھ میں موبائل یا ان کے جو ہاتھ میں آئی پیڈ ہوتے ہیں وہ مطلب کہ یوں لگے ہوتے ہیں. اب اسے بھی پتہ ہے کہ یار ایک منٹ حیران چلانا ہے. ہم ہوتے ہیں کہ اس عمر میں ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ فون ہوتی کیا چیز ہے, اور اب بچے جو ہیں ویسے چلا رہے ہوتے ہیں جیسے پتہ نہیں وہ ماں کے پیٹ سے سیکھ کے آ گئے. بچوں کا نشہ بن چکا ہے. 6 سے 10-11 سال کی جو ایج ہے اس کے اگر موبائل نہیں ہے نا تو اس کی زندگی نہیں ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں ایسے اپنے آپ کو وہ نفسیاتی مریض کی یہ طرح فیکٹ وہ ہے. لگے گا. ایسا ہی ہے وہ. آپ ان سے موبائل لے لیں وہ پاگل ہو جائیں گے. ان کی حالت دیکھیے گا. ہاں وہ پاگل ہو جائیں گے یار کیوں لے لیا. وہ چڑچڑا پن ان میں آ جاتا ہے. تو جیسے کوئی ایسا کنٹینٹ, کوئی ایسا ڈرامہ یا کوئی ایسی اسٹوری یا کوئی ایسی فلم بن رہی ہے جو بچوں سے ریلیٹڈ, ان کی تربیت سے ریلیٹڈ ہو. دیکھیں کچھ فلمیں پہلی تھیں, اینیمیشن فلم تھی وہ جس میں ریمبو نے ایک فلم بنائی تھی, کارٹون اینیمیشن تھی, کافی اچھی تھی, اور ڈنکی راجا کر کے کچھ تھا. تو اس طرح کی ہیں آگے. ابھی تو کچھ نہیں بن رہا, بچوں کے لیے بھی نہیں بن رہی. بچوں کے صرف کارٹونز ہی ہیں وہ چلیں گے. صرف بڑوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. بڑوں کو ہی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. بچوں کے لیے سوچا جاتا ہے مگر پھر وہ کیا کہ یار صرف بچوں نہیں دیکھنا ہے تو پروڈیوسر کہتا ہے میں پیسہ کیوں لگاؤں, کہ ہم کیوں انویسٹ کیوں کریں. ہاں اب یہ ہو گیا کہ چینلز کے ساتھ ساتھ اگر آپ کے پاس میڈیا رائٹس ہوں مطلب کہ پھر آپ اس کو او ٹی پلیٹ فارم پہ چلا سکتے ہیں, پھر وہاں سے بھی آپ پیسے کما سکتے ہیں. تو پیسہ کمانا صرف مقصد نہیں ہوتا, آپ آگے کنوے کیا کر رہے ہیں, رزلٹ کیا دے رہے ہیں, آپ سوسائٹی کو دیکھ کر وہ سارا کچھ کریں. یعنی لوگوں کو آپ کیسے اویئر کر رہے ہیں, انہیں کیسے گائیڈ کر رہے ہیں. اگر وہ خدا نخواستہ وہ ایسے اس راستے کی طرف جا رہے ہیں جو خطرناک ہے, آگے کانٹے ہیں, تو ان کانٹے دار وہ راستوں سے بچانے کے لیے اگر آپ اپنا رول پلے کر رہے ہیں تو اس سے بڑی کوئی بات ہو نہیں سکتی. ایسا ہی ہے. تو بچوں کے لیے ہے کہ آگے کوشش کریں گے انشاءاللہ کوئی اچھی چیز لے کر آئیں. تو خیر بچوں کے لیے کارٹون بیسٹ ہیں, وہ کارٹون دیکھیں. یعنی کہ انہی کے عمر کے مطابق, انہی کے ذہنیت کے مطابق کچھ چیز دی جائے. کیونکہ اب اگر ہیں وہ 5 سال 10 سال کے بچے اور چیز انہیں دکھائی جائے 20-25 سال کے بچے والی, وہ کبھی بھی نہیں سمجھیں گے. کبھی بھی نہیں. تو ان کی عمر کے مطابق کی چیزیں جو ہے وہ کارٹون جس کو وہ دیکھنا ہمارے بچے پاکستانی بچے بھی ایسے ہیں, پاکستانی ڈرامہ دیکھتے بھی نہیں ہیں. تو ایسا کنٹینٹ نہیں ہے نا, ایسی چیز ہم نہیں دے رہے. ہاں ایسے وہ دیکھتے بھی نہیں ہیں, کہتے ہیں یار یہ پاکستانی ہٹا دو اس کو. تو انہیں ایسے کنٹینٹ دیا جو نا جیسے وہ جسے امپریس ہو. جو باقی ایشیا کی فلمز ہو گئیں, ساؤتھ ایشیا کی فلم ہو گئی, وہ کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے, ان میں لڑائی جھگڑا اچھا ہے, یہ مار دھاڑ یہ دکھا دو, یہ دیکھ لیں گے. اوور آل ہمارے طرز زندگی پہ کیا اثرات مرتب ہوئے ہیں اس پاکستانی ڈرامز کے, کیسے اس سے بچا جائے؟ اگر جو منفی ہیں ٹھیک ہے, مثبت تو بہت اچھی بات ہے, انہیں ڈراپ کیا جائے. دیکھیں ہر انسان 2 طرح سے سوچتا ہے, پازیٹیو بھی سوچتا ہے, نیگیٹیو بھی سوچتا ہے, مگر وہ زیادہ تر کرتا نیگیٹیو ہے. ٹھیک ہے, پازیٹیو بہت کم کرتا ہے. اگر وہ اسی ڈرامے کو صرف جب سے آپ ایک انسان کو نا برین واش کرتے ہیں یہ نیگیٹیو ہے نیگیٹیو ہے نیگیٹیو ہے, وہ جب دیکھے گا تو نیگیٹیو مائنڈ سے ہی دیکھے گا. اس نے جب دیکھنا ہے تو نیگیٹیو مائنڈ سے ہی دیکھنا ہے, تو اس نے نیگیٹیو چیزیں ہی اڈاپٹ کرنی ہے. جب اس نے خود اپنے اوپر یہ لازم کر لینا ہے کہ یار یہ پازیٹیو چیز اس میں کیا ہے, ڈھونڈنی ہے, دیکھنا ہے, تو جب وہ پازیٹیو مائنڈ سے ہی دیکھے گا تو پازیٹیو چیز ہی اڈاپٹ کرے گا. یقین ہے. اچھا کبھی آپ کے ساتھ ایسا ہوا ہو کہ آپ کے ساتھ سامنے ایک اسکرپٹ آیا ہو اور آپ کو کہا گیا ہو کہ اس پہ بھی ڈرامہ بنانا ہے, پروڈیوس کرنا ہے, اور آپ نے اسکرپٹ پڑھا ہو اور آپ کو لگا ہو, آپ نے خود اپنی ذات میں یہ محسوس کیا ہو کہ نہیں اگر یہ ڈرامہ بنے گا معاشرے میں تو اس کا بڑا برا امپیکٹ جائے گا, تو نہیں میں یہ ڈرامہ نہیں بناؤں گا؟ نہیں ایسے کئی ڈرامے ہیں, کئی ڈراماز ہیں, ایسے کئی فلمز ہیں جو ہم معاشرے کے لیے بھی دیکھتے ہیں کہ یار نہیں کرنا چاہیے, پھر جب یہ دیکھتے ہیں کہ یار اگر کریں گے تو ہمیں پیمرا کی طرف سے, سینسر بورڈ کی طرف سے بھی رکاوٹیں ہیں, تو ہم پھر کیوں کریں؟ دیکھیں ہم نے تو معاشرے کے ساتھ چلنا ہے نا. بالکل, ہم نے معاشرے کے لیے ہی بنانی ہے, تو ہم وہ چیز سب سے پہلے سوچتے ہیں کہ یار عوام کیا دیکھے گی, اس کے بارے میں سوچنے کے بعد پھر ہم اس پہ پروڈیوس کرتے ہیں, ڈائریکٹ کرتے ہیں. ٹھیک. اچھا وہ ایک تو بات آپ نے کہی کہ جو فیملیز بیٹھی ہوئی ہیں یہ نئے آنے والے ٹیلنٹ کو, نئے بچوں کو چانس نہیں دے رہی, تو ان کے لیے میں چاہوں گی کہ آپ نے کچھ ٹپس دے دیں کہ وہ اپنی مدد آپ کے تحت کوئی شارٹ سٹوریز بنانا شروع کر دیں, تو اس میں کیسا کانٹینٹ رکھیں تاکہ اس کے تھرو وہ اپنے آپ کو بوسٹ کر سکیں. دیکھیں کانٹینٹ جو شارٹ سٹوریز کا ہے, میں ابھی جو دیکھ رہا ہوں پاکستانی کچھ شارٹ سٹوریز بہت اچھی ہیں, شارٹ فلم سے کہہ سکتے ہیں یا ویب سیریز کہہ سکتے ہیں, بہت اچھی ہیں, کچھ بہت بری ہیں. بہت بری کیوں ہیں کہ وہ کہتے ہیں یار دیکھیں ویوز نہیں آ رہے, تو ویوز لانے کے چکر میں وہ
ہر حد کو پار. لیکن ٹی وی جو ہے اس پہ رکاوٹیں ہیں کہیں نہ کہیں, کیمرہ کی رکاوٹ ہے, سینسر بورڈ کی رکاوٹ ہے, سوشل میڈیا پہ نہیں. سوشل میڈیا پہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے. جب وہاں پہ رکاوٹ نہیں ہے تو پھر یہ ان کا جو دل چاہے بنا کے رکھ دیتے ہیں. پیغام کیا دیں گے نوجوانوں کو؟ صرف محنت کریں. آپ بھول جائیں کہ آپ کا ساتھ کوئی دے گا, سوائے ماں باپ کے علاوہ کوئی ساتھ نہیں کھڑا ہوتا. ویری ٹرو, ویری ٹرو. اپنے آپ کو سٹینڈ رکھیں تاکہ لوگ آپ کے ساتھ آئیں چلیں. اپنے آپ کو نیچا نہ گرائیں, اپنا ایک معیار رکھیں. بالکل, بہت اچھی بات آپ نے کی. بہت شکریہ شیخ صاحب, آپ نے وقت دیا. یقیناً ناظرین, حرکت میں برکت ہے. محنت آپ جاری رکھیں. لوگ کیا کہیں گے, لوگ آپ کا ساتھ دیں گے, آپ گر رہے ہیں, لوگ آپ کو سنبھالنا سکھائیں گے, ایسا پاسبل نہیں ہے. وہ تب آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے جب آپ کسی مقام پہ پہنچ جائیں گے. کسی مقام پہ پہنچنے کے لیے محنت آپ نے خود کرنی. جہاں تک ہم پاکستانی ڈراماز کی بات کریں, دیکھیں پاکستانی ڈراماز بہت کچھ چیزیں, بہت ایسا اچھا کانٹینٹ ایسا کریٹ کرے جس میں سبق بھی ہے. لیکن جہاں منفی چیزیں آ رہی ہیں ان سے ہم نے اپنے آپ کو خود بچانا ہے. اگر آپ کو لگ رہا ہے وہ آپ کے لیے, آپ کی فیملی کے لیے ٹھیک نہیں ہے, آپ اوائڈ کریں, آپ نہ دیکھیں. لیکن اگر آپ نے دیکھنا بھی ہے اور اس سے خود کو بچانا بھی ہے تو یہ اس میں پھر آپ کی ڈبل اسٹرگل ہوگی. اب کیسے اس پہ آپ اپنے آپ کو جو ہے اپنے آپ کو بچاتے ہیں اس کے منفی اثرات سے, یہ آپ ضرور سوچیے. اور میں اسپیشلی یہ درخواست کروں گی کہ بچوں کو خدا ان چیزوں سے دور رکھیں. ان کے مستقبل کا سوال ہے, ان کے فیوچر کو آپ نے اچھا بنانا ہے, برائٹ بنانا ہے, نہ کہ انہی ڈراماز کے اندر یابی سے ان کے ذہن کو آپ نے ہائی جیک کرنا ہے. اسی پیغام کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.